من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. وقال تعالى: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائی اور بہنوں، پوری دنیا کے انسان، مرد اور عورت، ان سب کا بنانے والا اللہ ہے اور ان سب کو موت دینے والا بھی اللہ ہے اور ان سب کو اپنے سامنے کھڑا کرنے والا بھی اللہ ہے. ہم کچھ نہیں تھے، اس نے بنایا، وہ اپنی ذات میں بنا ہوا نہیں، وہ اس کے لیے کوئی لفظ ہی کوئی نہیں، چونکہ جتنے ہمارے پاس الفاظ ہیں وہ مخلوق ہیں، وہ الف با تا فا ہم نے خود بنائے ہیں، اور اللہ خالق ہے. کوئی لفظ اس کی وسعت، کی بریائی، بلندی، جلال، جبروت پر پوری طرح رہنمائی نہیں کرتا. میں یہ کہنے والا تھا کہ اللہ ہمیشہ سے ہے. ہمیشہ کا لفظ خود اللہ پہ پورا صادق نہیں آتا، کیونکہ ہمیشہ وقت کے لمبے پیمانے کو کہتے ہیں، وقت کے لمبے پیمانے کا نام ہے ہمیشہ. تو اللہ تو وقت سے پاک ہے، لیکن میرے پاس تو کوئی لفظ اور کوئی نہیں کہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کی ابتدا کوئی نہیں اور اللہ کی انتہا کوئی نہیں، اور اللہ تعالیٰ ابتدا سے بھی پاک ہے اور اللہ تعالیٰ انتہا سے بھی پاک ہے. قدیم بلا ابتدا و دائم بلا انتہا، یہ عقیدے کی کتاب کا لفظ ہے، لیکن انہوں نے بھی مجبور ہو کر یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ ان کے پاس بھی اس کے سوا اور کوئی لفظ نہیں ہے، اور یہ الفاظ خود اس شہنشاہ کی ابدیت ازلیت کو بتانے سے قاصر ہیں کہ ان سب الفاظ کا مطلب بھی یہی ہے، بہت لمبے وقت کے لیے وجود، اور اللہ وقت سے اوپر. اللہ تو وقت بناتا ہے، وہ وقت میں سماتا نہیں. اللہ کائنات کو بنانے والا ہے، وہ کائنات میں سماتا نہیں. اللہ کون کو، شرق کو، غرب کو، شمال کو، جنوب کو، فوق کو، تحت کو، آسمانوں کو، عرش کو بنانے والا ہے، وہ ان میں سماتا نہیں. مخلوق اور چیز ہے، خالق اور چیز ہے. خالق کی پہچان کے لیے بس وہی لفظ ہیں جو اللہ نے خود ہمیں بتائے ہیں کہ اللہ، میں کون ہوں؟ کہ میں اللہ ہوں، اللہ. لہذا ہمیں چونکہ سمجھانا تھا، تو اگر اللہ ایسا کلام لاتا جو ہماری سمجھ میں ہی نہ ہوتا تو پھر ہم اس کو کیسے پہچانتے؟ تو لہذا وہ بھی الف با تا سا میں قرآن کو بند کر کے اس نے ہمارے پاس بھیجا، اور پھر اس نے اپنا تعارف خود کروایا کہ میں کون ہوں. اللہ، میرا نام ہے اللہ. اللہ کون ہوتا ہے؟ لا الہ الا ہو، اس جیسا کوئی اور ہے ہی نہیں، تو تم کیا سمجھو گے کہ وہ کون ہوتا ہے؟ مثال سے چیز سمجھ میں آتی ہے نا، مثال سے چیز کا پتہ چلتا ہے. تو ہم مثال دیتے ہیں تو پھر اس سے ہمیں بات سمجھ میں آتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری مثال ہی کوئی نہیں، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. تو میری مثال کہاں سے لاؤ گے؟ لیس کمثلہ شیء، کسی چیز کو سمجھنے کے لیے یا اس کی صفات کو ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے یا ذات کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے تو پھر وہ شے سمجھ میں آتی ہے، ذات میں یا صفات میں. جب ذات میں تشبیہ دی جائے تو وہ اس کے لیے مثل کا لفظ استعمال ہوتا ہے، جب صفات میں تشبیہ دی جائے تو اس کے لیے کاف کا لفظ استعمال ہوتا ہے. کہ ایک آدمی نے کہا یار وہ تو شیر ہے، وہ شیر کی طرح ہے، یہ ہم ان کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ وہ بڑا بہادر ہے، تو ہم کہتے ہیں زید کالاسد، یہاں کاف کا لفظ استعمال ہوا، کہ وہ شیر کی طرح ہے، یعنی شجاعت میں، شجاعت میں. اور اگر ہم ذات میں تشبیہ دینا چاہیں تو وہاں کاف کی بجائے مثل کا لفظ استعمال ہوتا ہے، مثل، الشبل مثل الاسد، شیر کا بیٹا شیر کی طرح ہوتا ہے. تو چونکہ یہاں ذات میں تشبیہ ہے تو مثل کا لفظ ہے، اور جب صفات میں تشبیہ ہو تو کاف کا لفظ آتا ہے. کل بحر، اب ایک شاعر جو ہے وہ ایک مالدار آدمی ایک بادشاہ کی تعریف کر رہا ہے، تو اس کو وہ تشبیہ دے رہا ہے، اس کی سخاوت کی تشبیہ دینا چاہتا ہے. تو وہ کہتا ہے کل بحر، کل بحر،
يقذف للقريب لآليا جودا ويبعث للبعيد صحائبا. کہ وہ ایسا سخی ہے جیسے سمندر کہ اس کے قریب جاؤ تو تمہیں موتی دے, اس سے دور جاؤ تو تمہارے پاس بادل بھیجے اور بخارات بھیج کر اپنا پانی تم پر برسائے. تو یہاں کاف کا لفظ ہے سخاوت کے لیے. اور جب ذات میں تشبیہ دینی ہو تو پھر اس کے لیے عربی میں مثل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. انا السروجی وهذا ولدی والشبل في المخبر مثل الاسد, کہ یہ شبل ہے جو شیر کا بچہ ہوتا ہے, یہ مثل ہے اسد کے بڑے شیر کے. یہاں ذات میں تشبیہ ہے. تو اب یہ قرآن کی جو آیت ہے نا, یہ عجب آیت ہے, عجب آیت ہے. اللہ کہتا ہے لیس کمثلہ شیء, قاف میری صفات میں بھی میرے جیسا کوئی نہیں اور میری ذات میں بھی میرے جیسا کوئی نہیں, تو تم مجھے کیا سمجھو گے؟ لہذا تم کہو یومنون بالغیب, ہم بن دیکھے رب پہ ایمان لائے, ہمیں نہیں پتا, ہم اس کی ذات کو نہیں جان, ہم یہ کائنات نہیں سمجھ سکے. اللہ کو کہاں سے سمجھو, کائنات کو دور کیجا, اپنا وجود نہیں سمجھ سکے تو آگے اللہ کو کیا سمجھو. میرا بھائی دل کا بہت بہترین ڈاکٹر ہے, کہتا اللہ کی قسم اللہ نے ہماری روٹی لگائی ہوئی ہے, ہمیں کچھ پتہ نہیں اندر کیا ہو رہا. بہترین ڈاکٹر کہتا اللہ کی قسم ہمیں کچھ پتہ نہیں اندر کیا ہو رہا ہے, اللہ نے ہمارا رزق لگایا ہوا ہے. تو ہم تو اپنے آپ کو نہیں سمجھ پائے تو شہنشاہ کو کون سمجھے. تو اللہ نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا لیس کا مثل کاف, اس جیسا صفات میں بھی کوئی نہیں, مثل اس جیسا ذات میں بھی کوئی نہیں, تو تم کیسے سمجھو گے اس کو؟ لہذا بن دیکھے اور بن سوچے صرف نبی کی خبر پر ایمان لاؤ کہ اللہ. اب اللہ خود بتاتا ہے کہ اللہ کون ہے, لا الہ الا ہو, کہ اس جیسا ہے ہی کوئی نہیں. کیسا ہے؟ الحی, ایسا زندہ ہے جسے روٹی پانی کی ضرورت نہیں, جسے روح کی ضرورت کوئی نہیں. القیوم, ایسا قائم ہے کہ جسے کھڑے ہونے کے لیے زمین نہیں چاہیے, جسے بیٹھنے کے لیے کرسی نہیں چاہیے, جسے رہنے کے لیے جگہ نہیں چاہیے. کیا عجب بات ہے. ذات کیسی ہے کہ نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے, نہ اس کا اول ہے نہ اس کا آخر ہے. وہ ابتدا انتہا سے پاک ہو کر لا مکان لا زمان لا محدود, وہ کہتا مجھے جگہ کی ضرورت نہیں, میں بغیر جگہ کے رہتا ہوں. چونکہ جگہ, جگہ کس چیز کو کہتے ہیں؟ جگہ اردو میں اور مکان عربی میں. اور مکان اس چیز کو کہتے ہیں جو اوپر نیچے دائیں بائیں چار کونوں پر مشتمل ہو, اس کا مشرق ہو, اس کا مغرب ہو, اس کا شمال ہو, اس کا جنوب ہو, اس کا اوپر ہو, اس کا نیچے ہو, ایسی چیز کو کہتے ہیں مکان. جیسے یہ مکان ہے کہ چھت بھی ہے, فرش بھی ہے, مشرق بھی ہے, مغرب بھی ہے, شمال بھی ہے, جنوب بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے نہ میں شمال میں, نہ میں جنوب میں, نہ میں مشرق میں, نہ میں مغرب میں, تو میں تو زمان و مکان میں سماتا ہی نہیں ہوں. القیوم, میں قائم ہوں. کیسے قائم ہے کا یہ تمہیں نہیں پتا, ایمان لاؤ کہ میں خبر دے رہا ہوں. لا تأخذه سنة ولا نوم, تم بڑے بڑے بادشاہیاں چلا کے کبھی تھکتے ہو, کبھی اونگتے ہو, کبھی سوتے ہو, کبھی گھبراتے ہو, اور میں وہ رب ہوں, نہ سوتا ہوں نہ اونگتا ہوں. لا تأخذه, یہ نہیں کہا کہ لا ینام, یہ نہیں کہا کہ لا ینام کہ سوتا نہیں, یہ نہیں کہا کہ اونگتا نہیں, کہ لا تأخذه, اس کو چھو بھی نہیں سکتے. نیند اور اونگ اسے چھو نہیں سکتے. لا تأخذه سنة ولا نوم, اور کیسا ہے؟ لہ ما فی السماوات و ما فی الارض, زمین آسمان کا اکیلا بادشاہ ہے, کوئی اس کی ٹکر کا ہے؟ اللہ کہتا ہے هل تعلم له سمیا, لاؤ کوئی ہے تو دکھاؤ کدھر ہے, لاؤ کوئی ہے تو دکھاؤ. تم نے اپنے بت بنائے, تم نے اپنے صنم خانوں میں, کسی نے سوتر منڈی کا بت سجایا, کسی نے مل کا بت سجایا, کسی نے زمین کا بت سجایا, کسی نے نوکری کا بت سجایا, کسی نے سونے چاندی کے بت بنائے. تم تو دیکھنے میں میرے پجاری ہو, حقیقت میں ان شکلوں کے پجاری ہو. تمہارا دل انہیں سجدہ کرتا ہے, ماتھا مجھے سجدہ کرتا ہے, میں تمہارے دل کو دیکھتا ہوں, تم سجدوں میں بھی مجھے یاد نہیں کرتے, تو میں تمہیں کیا گلا دوں؟ یہ تو نمازیوں کا حال ہے کہ سجدوں میں سر رکھ کے بھی اللہ یاد نہیں آتا, تو باقیوں سے کیا گلا دیا جائے؟ اور میرا عرب ظاہر نہیں دیکھتا, اندر اتر کے دیکھتا کہ دل کدھر ہے. یہ قرآن کی خوفناک ترین آیت ہے, وَحُسَّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, صرف تیرا نماز روزہ نہیں دیکھوں گا, تیرے اندر دیکھوں گا, تیرے دل میں کیا پلتا رہا, کس سے محبت تھی, کس کے طواف کرتا تھا, کس کے طواف کرتا تھا, میں وہ دیکھوں گا. وَحُسَّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, اور اگر یہ اللہ نے دل دیکھ لیا, وقت کوئی کوئی ترنا ہے, سارے ہیں بڑھنا ہے وقت. ہائے ہائے, جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ رات کو نکلے طواف کرنے کے,
رش کم ہوگا میں رات کو طواف کروں. تو وہ طواف کر رہے ہیں تو ایک لڑکی ان سے پہلے طواف کر رہی ہے اور وہ یہ شعر پڑھ رہی ہے اول حب ان يخفى وقم قد كتمته فاصبح عندي قد اناخ وطنبا اذا اشتد شوقي قام قلبي بذكره وان رمت قربا من حبيبي تقربا يبدو فافنى ثم احيا له به ويسعدني حتى الذ واطربا. میں نے محبت کو لاکھ جھٹکا لیکن اس نے ڈیرے ڈال دیے, خیمے گاڑ دیے, تنابیں کھینچ لیں اور میرے دل پہ قبضہ کر لیا اور میں اس پر مر مٹی میں فدا ہو گئی. وہ نظر نہ آئے میں مر جاتی ہوں, وہ نظر آئے میں ٹھر جاتی ہوں. یہ ان اشعار کا مفہوم ہے. تو جنید بغدادی جیسا عارف باللہ بھی نا وہ سمجھ نہ پایا, کہنے لگے وہ لڑکی کیا بکواس کر رہی ہے, بیت اللہ میں کیا بکواس کر رہی ہے. تو اس نے ایسے دیکھا کہرالو نظروں سے کہا لول التقا لم احجر عن طیب الوصنی, کپڑے میاں میری بات کو غلط مت لے جاؤ, رات کے اندھیرے میں یہ طواف کس کا کر رہی ہوں. میرے شعر کا مطلب غلط نہ سمجھو. ان التقا كما ترى شردني عن وطني, یہ رب کی محبت تھی جس نے مجھے بستر سے اٹھایا, گھر سے نکالا, اندھیری رات میں نکالا اور یہاں گھمایا. تو کیا سمجھا ہے میرے بول کو؟ تو اس وقت جنید کو کھٹکا ہوا اور جھٹکا لگا کہ نہیں یہ تو کچھ اور کہہ رہی ہے. پھر وہ لڑکی کہنے لگی تو کس کا طواف کر رہا ہے؟ وہ کہنے لگے بیت اللہ کا. تو وہ ہنس پڑی اور آسمان کی طرف منہ کر کے کہنے لگی میرے مولا کیسی تیری دیوانوں کی دنیا ہے جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں, جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں. تو جنید کہتا میں تو غش کھا کے گر گیا کہ میں اس بچی کو سمجھنے میں خطا کھا گیا, وہ تو کوئی مجھ سے بھی آگے پہنچی ہوئی شے تھی. کہا جب مجھے ہوش آیا تو وہ بچی جا چکی تھی. تو دل تو ہے چیزوں کے طواف میں لگا ہوا, اور سونے اور چاندی میں کی عبادت میں لگا ہوا, ماتھا اللہ کو ٹکا دیا ہے. تیرا دل تو ہے ایسا نماشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ اللہ تو انہیں ملتا ہے جن کا دل ماتھے کے ساتھ سجدہ کرتا ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, کہے کوئی میرے جیسا, کوئی میرے جیسا بادشاہ ہے؟ لاؤ دکھاؤ. هل تعلم له سمیع ہے؟ کوئی نہیں. اگر ہوتا اذن لذهب كل اله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض, تو میرے بندو تم دیکھتے نہیں ہو جب دو طاقتیں بڑھ جاتی ہیں تو آپس میں ٹکرائے بغیر نہیں رہتی. دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ دو طاقتوں نے جنم لیا, ٹکرائے بغیر نہیں رہ سکیں. اگر میری ٹکر کا کوئی اور ہوتا تو تمہیں خبر نہ ملتی کہ آج دو اللہ کی لڑائی ہو رہی ہے. آج تین آسمانوں پہ ایک قابض ہو گیا, چار پہ دوسرا قابض ہو گیا, اور آج تین ایک لے گیا, چار دوسرا لے گیا. ایک نے ایک پہ قبضہ کیا, ایک نے دوسرے پہ قبضہ کیا. ایک نے سورج کو نکالا, دوسرے نے ڈبویا. ایک نے چاند کو بڑھایا, دوسرے نے گھٹایا. ایک نے تاروں کو چلایا, دوسرے نے روکا. تو کیا ہوتا؟ پھر لفسدتا, پھر یہ سب زمین آسمان کا نظام درہم برہم ہو جاتا. یہ جو درہم برہم نہیں ہے, لشمس ینبغی لہا ان تدرک القمر, ہے چاند کی طاقت, سورج کی طاقت کیا آپس میں ٹکرا سکے؟ الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. سورج کو کہہ دو ذرا دائیں بائیں ہو کے دکھا دے, ذرا سا دائیں بائیں ہو کے دکھا دے. 12 لاکھ گنا زمین سے بڑا, 6 لاکھ کلومیٹر فی گھنٹہ اس کی رفتار, 1.5 کروڑ سینٹی گریڈ اس کا درجہ حرارت, اور وہ فضا کھلی میں چل رہا ہے 6 لاکھ کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے. ذرا کہو تو صحیح, 1 سینٹی میٹر ادھر ہو جائے, ادھر ہو جائے, صرف 1 سینٹی میٹر سورج ادھر ہونا شروع کرے تو چند دن میں تمہاری کائنات ٹکرا کے جل کے خاک ہو جائے گی, اور اس کائنات میں اس کا نشان بھی باقی نہیں رہے گا, اس کی راکھ بھی نظر نہیں آئے گی. کہ تمہارا نظام شمس صرف تمہاری کہکشاں, جو تمہاری کہکشاں 17 کہکشاؤں کا مجموعہ ہے, اور اس کائنات میں اب تک 10 کھرب سے زیادہ کہکشائیں دیکھی جا چکی ہیں, اور جس کہکشاں میں ہمارا نظام شمسی چل رہا ہے یہ 7.5 ارب میل میں چل رہا ہے, 7.5 ارب میل. اور یہ 7.5 ارب میل کا نظام شمسی تمہاری کہکشاں میں, ساری نہیں تمہاری کہکشاں میں ایسے ہے جیسے فٹ بال گراؤنڈ میں چاول کا ایک دانہ پڑا ہوتا ہے. بلا وہو الخلاق العلیم, تیرا رب زبردست خالق ہے, زبردست. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ یہ اگر زمین آسمان بگڑ جاتے, جب تو نے کہا تھا ایت یا طوعن او کرہن قالتا اتینا طائعین, جب اللہ نے زمین آسمان کو بنایا تو پھر کہا جھکو, ان کا ہم جھک گئے. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اگر یہ نہ جھکتے تو تو کیا کرتا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک جانور چھوڑتا جو ان کو نگل جاتا.
تو اس جانور کا پیٹ کتنا، منہ کتنا، وجود کتنا، جو زمین آسمان نگل جائے تو موسیٰ علیہ السلام پہنچک کے حیران، یا اللہ این تلک الدابا، او جانور ہے کدھر؟ تو اللہ نے کہا فی مرجن میں مروجی، میری چراگاہوں میں چر رہا ہے. تو وہ چراگاہ کتنی بڑی ہوگی، وہ چرال کتنی بڑی ہوگی؟ تو کہا این ذلک المرج، یا اللہ وہ چراگاہ کدھر ہے؟ کہا فی علم من علوم موسیٰ، میرے علم غیب کے خزانوں میں ہے. تمہیں تو بتایا ہی تھوڑا سا ہے، دکھایا ہی تھوڑا سا ہے. جیسے اس کی ذات لا محدود ہے، اس نے مخلوق اس کا ہے، اس مخلوق تو محدود چیز کا نام ہے، لیکن میرے آپ کے لیے لا محدود ہے. جو آج تک ستارے دیکھے ہیں ناسا نے بیٹھ کر، انہی ناسا کی رپورٹ ہے، سچی یا جھوٹی ان کے ذمہ ہے، کہ جو ستارے ہم نے دیکھے ہیں ان کو اگر ہم گنتی کریں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، تو صرف گنتی کرنے کے لیے 300 کھرب سال کی ضرورت ہے. بلا وہو الخلاق، زبردست بنانے والا، زبردست بنانے والا. عاص بن والی عبی بن خلف ایک دن ہمارے نبی کے سامنے آئے، اس کے ہاتھ میں ایک پرانی ہڈی بوسیدہ گلی ہوئی، تو اپنے ہتھیلی پر رکھ کر اس کو یوں اس نے انگوٹھے سے مسلا، تو ایسے پس گئی کہ بالکل وہ خاک ہو گئی، راکھ ہو گئی. پھر کہنے لگا اے محمد، تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ پھونک ماری وہ ہوا میں اڑ گئی. تیرا رب اسے زندہ کر سکتا ہے؟ تو ابھی اس کی بات پوری نہیں ہوئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے جبریل بھیجا. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفت فاذا ہوا خصیم مبین، یہ نطفے سے بنے انسان کو دیکھو جو مجھ سے دلیلیں مانگتا ہے اور مجھ سے جگڑے کرتا ہے. وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ قال من یحیی العظام وهی رمیم، جو مجھ سے دلیلیں مانگتا ہے کس پرانی ہڈی کو کون زندہ کرے گا، یہ کمبخت اپنی ابتدا بھول گیا کہ تو کیا تھا جب میں نے تمہیں بنایا، جب تو کیا تھا میں نے تمہیں بنایا اور کیسے کیسے تمہیں بنایا، وہ سب کچھ تو بھول گیا اور کہتا ہے ان ہڈی کو کون زندہ کرے گا. میرے حبیب کہو قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وہو بکل خلق علیم، اسے وہ رب زندہ کرے گا جس نے اسے عدم سے وجود بخشا تھا، جب یہ کچھ نہ تھے اللہ نے بنایا تھا، وہ اللہ اسے زندہ کرے گا، وہی زندہ کرے گا جس کے ہاتھ میں کائنات کی شہنشاہی ہے اور بادشاہی ہے. لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کون ہے؟ یہ سب سے پہلا علم تھا جاننا، لیکن ہائے نہ ماں باپ نے سکھایا، نہ سکول تو ویسے کاروباری ادارے ہیں، یہ کوئی تعلیمی ادارے تو ہیں نہیں، تو پیسے کا چکر ہے سارا. یہ ماں باپ نے سکھانا تھا، ماں باپ نے بھی نہ سکھایا. علی مجھے یاد ہے ہمارا پہلی جماعت کا قاعدہ تھا الف انار بے بکری، پہلے دن ہی روٹی پانی تے لا چھڑیا، الف اللہ ہی نہ سکھایا ہے، الف اللہ ہی سکھا چھڑ دے. مجھے آج میرا استاد کے پڑھ پتر الف انار، الف انار میرے کان میں گونج رہے ہیں آج تک وہ الفاظ. تو الف اللہ بھی ہو سکتا تھا، لیکن نہ ماں باپ نے عظمت بٹھائی اللہ کی، نہ استاد نے بٹھائی عظمت اللہ کی، تو ہماری نسل تو ایسے ہو گئی جیسے اللہ ہے ہی کوئی، جیسے اللہ سامنے ہی کوئی نہیں. خود اللہ کا، اس اللہ کا راضی کرنا میری زندگی کا، آپ کی زندگی کا اولین مقصد ہے، کہ یہ وہ شہنشاہ ہے، جس کو راضی نہ کیا تو میں مر گیا، میں ہلاک ہو گیا، میں لٹ گیا، میرا ککھ نہ رہا، میری ہر شے گئی. اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اگر اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. میرا اللہ راضی ہو گیا تو سارا جہان روٹ جائے، میں کامیاب ہوں. میرا اللہ ناراض ہو گیا اور جگ جہان میرے آگے سجدے میں گر گیا تو اللہ کی قسم میں ناکام ہوں. وہ شہنشاہ اعظم اللہ لا الہ الا ہو، کون الحی، کون القیوم، کیسا؟ لا تاخذہ سنہ ولا نوم، شہنشاہی کیسی؟ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، حیبت و جلال کیسا؟ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، ہے کوئی اس کے آگے دم مار سکے، کوئی شفاعت کر سکے؟ اجازت دے گا تو شفاعت کا حق حاصل ہوگا، اس کی اجازت کے بغیر کوئی ایک کلمہ نہیں بول سکتا. وخشت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا ہمسا، آج آوازیں بند ہوگی، زبانوں پہ تالے ہوں گے، سوائے قدموں کی آہٹ کے کوئی کسی کو سنائی نہ دے گا. سارے مرد عورت ننگے کھڑے ہوں گے اور عانت الوجوہ، چہرے جھکے ہوں گے، ينظرون من طرف خافی، یوں دیکھیں گے، یوں دیکھیں گے، کوئی آنکھ اٹھا کے دیکھنے کی جرات نہیں کر سکے گا. یہ وہ اللہ ہے، کیسا علم ہے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، آگے کیا ہونے والا ہے ہونے سے پہلے پتا ہے، پیچھے کیا ہو چکا ہے وہ ہونے کے بعد بھولا نہیں، معلوم ہے، پتا ہے کتنے مر گئے، کتنے پیدا ہوئے. یعلم عدد قطر الامطار، ہے ایک بدو اللہ کی تعریف کر رہا تھا، یا من لا تراہ العیون،
ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغير الحوادث ولا يخشى الطوائر يعلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار يعلم مكائيل البحار ومثاقيل الجبال لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره اجعل خير عمري آخرة وخير عملي خواتيمة وخير أيام يوم ألقاك فيه یہ اللہ کی تعریف کر رہا ہے اور اللہ کے نبی پاس بیٹھے سن رہے ہیں کیا کہہ رہا تھا اے وہ ذات جسے آنکھ دیکھ نہ پائے اے وہ ہستی جس تک خیال بھی نہ پہنچ پائے آنکھ تو بیچاری یہاں تک دیکھتی ہے جس تک خیال بھی نہ پہنچ پائے اے وہ ذات جو سارے تعریف کرنے والوں کی تعریف سے بالا تر ہو جائے کہ ساری دنیا کے وصاف اور ساری دنیا کے سنا خان تیری تعریف کو پا نہ سکیں دنیا میں سب سے زیادہ اللہ کی تعریف کی ہے اللہ کا رسول نے اور اللہ کے نبی نے اعتراف کیا اللہم لا احصی ثناء علیک اللہ میں تیری تعریف کا حق ادا نہیں کر سکا انت کما اثنیت علی نفسک بس میں ایمان لایا جیسے تو اپنی ذات میں ہے اور جیسے تو اپنی صفات میں ہے تیری تعریف کوئی کرنا پائے زمانہ تجھ پہ اثر انداز نہ ہو نیرنگی یہ زمان سے تو گھبرائے نہیں زمانے کے انقلاب تجھ تک پہنچ نہ پائیں تو بارش کا ایک ایک قطرہ گن گن کے اتارے تو درختوں کا ایک ایک پتہ گن گن کے بنائے اور تو بادلوں کو تو ناپ تول کے اٹھائے اور تو سمندروں کے پانیوں کو وزن کر کے اتارے اور تو پہاڑوں کو وزن کر کے گاڑے تو وہ ذات ہے کہ جس سے نہ زمین کے نیچے کچھ چھپا ہے نہ زمین کے اوپر کچھ چھپا ہے نہ آسمان کے نیچے کچھ چھپا ہے نہ آسمان کے اوپر کچھ چھپا ہے جو پہاڑ کے غاروں میں دیکھے جو زمین کی ظلمتوں میں دیکھے اور سمندر کی گہرائیوں میں دیکھے میری تمنا ہے میری سب سے اچھی زندگی آخری کر دے میرا سب سے اچھا عمل آخری کر دے میرا سب سے اچھا دن اپنی ملاقات کا کر دے یہ اللہ کی تعریف کر رہا ہے تو آپ نے حضرت بلال سے کہا بلال تیرے پاس کچھ ہے کہا جی ایک سونے کی ڈلی کا لے آ وہ لے آیا آپ نے کہا بھائی ادھر آ کہا یہ تجھے تحفہ سونے کی ڈلی کہا اللہ آپ کا بھلا کرے پھر آپ نے فرمایا تمہیں خبر ہے میں نے یہ تمہیں کیوں دیا ہے سونا کہا جی قاضی صلہ رحمی کی وجہ سے کہا نہیں بحسن ثنائک علی اللہ ابھی جو تو نے اللہ کی خوبصورت تعریف کی ہے اس پر میں نے تمہیں یہ دیا ہے تو اللہ کیا دے گا جی تو اللہ کا رسول جو وجد میں آ کر دے رہا ہے تو جو وہ اللہ کے پاس جائے گا تو اللہ کیا دے گا یہ سارا دن اپنے دھاگے کے اوصاف بیان کرتے رہتے ہیں اپنے سودی کی تعریفیں کرتے رہتے ہیں سارا دن عورتیں اپنے کپڑوں کی تعریفیں اپنے گھر کی تعریفیں ان سے کہو آؤ بیٹھو کوئی اللہ کی تعریف تو سناؤ تو زبانیں تالا لگ جاتا ہے میرا اللہ جو میرا سب سے بڑا محسن میرا خالق میرا مالک میرا رازق میرا حفیظ میرا وکیل خود اپنی صفات بناتا الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل الكريم المقيت المجيب الواسع المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الطار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان الديان الرحمن الرحيم جو اپنے نام اتنے خوبصورت انداز میں ہمیں سکھاتا ہو بتاتا ہو اس کی ذات کی تعریف کے لیے میرے پاس ایک منٹ کا کلام کوئی نہیں ہے ایک منٹ کا کلام کوئی نہیں ہے تو یہ کیا تعلق ہے یہ کیا لا الہ الا اللہ ہے یہ کیا لا الہ الا تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا ہے لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی جب تک دل کے تاروں پہ لا الہ الا اللہ کی صدا نہ گونجے یہ زبان کا لا الہ الا اللہ تم اس سے سود نہ چھڑوا سکا جھوٹ نہ چھڑوا سکا بے پردگی نہ چھڑوا سکا گانے نہ چھڑوا سکا شراب نہ چھڑوا سکا گالی گلوچ نہ چھڑوا سکا تو مجھے جہنم سے کیسے بچائے گا یہ لا الہ الا اللہ
چمی گویا مسلمانم بلرزم که دانم مشکلات لا الارا یقین مثل خلیلاتش نشینی یقین الله مسی خود غزینی سنے تہذیب حاضر کے گرفتار غلامی سے بتر ہے بے یقینی بے یقینی جیسی تو کوئی غلامی نہیں ہے کہے لا الہ الا اللہ اور پھر گھر میں میوزک چل رہا ہو کہے لا الہ الا اللہ اور زبان پہ گالی چل رہی ہو کہے لا الہ الا اللہ اور سود پہ نظام چل رہا ہو کہے لا الہ الا اللہ اور نوکر کو ماں بیٹی کی گالی نکال رہا ہو کہے لا الہ الا اللہ اور اذان پہ دل نہ کانپے اور قدم نہ اٹھے یہ کیا لا الہ الا اللہ ہے اگرچہ یہ لا الہ الا اللہ بھی نفع دے گا نفع دے گا ایک دن ضرور جنت میں پہنچائے گا لیکن یہ وہ لا الہ الا اللہ نہیں ہے جس سے جنت کے دروازے کھلیں اور یہ سیدھا مرد یا عورت جنت کی طرف چلتا چلا جائے اس کے لیے پوری زندگی پورا ایمان پورا یقین دل کا قبلہ بھی اللہ بنے جیسے چہرے کا قبلہ بیت اللہ ہے منہ موڑ دو تو نماز نہیں ہوگی دل کا قبلہ اللہ ہے اگر دل اللہ کی طرف نہیں ہوگا تو یہ زندگی قبول نہیں ہوگی وحسل ما فی الصدور دیکھوں گا تیرے دل میں کیا ہے میرے بھائیو بہنوں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں اپنی زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ بناؤ کہ اللہ راضی ہو جائے یہ میری زندگی کا سب سے پہلا اور آخری اور درمیان اور شروع اور آخر اور سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے جب موت آئے تو اس کی رضا کا پروانہ مجھے پڑھا دیا جائے اور مجھے اعلان سنا دیا جائے یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی آجا نیک روح آجا اپنے رب کی رحمت میں آجا اپنے رب کی جنت میں آجا اپنے رب کے نیک مندوں کے ساتھ شامل ہو جا یہ میری زندگی کا سب سے بڑا سنگین مسئلہ ہے باقی مسائل ایسے ہیں جیسے بچہ کھلونے کو ٹوٹنے پہ بیٹھ کے روتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ اس سے بڑا تو دنیا میں مسئلہ کوئی نہیں ہے اور بڑا اس کو دیکھ کے ہنستا ہے کہ بال انہوں پتہ ہی کوئی نہیں بھی ہنسا کی تو رومن کی یہی میرا اللہ دیکھتا ہے کہ ہم اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ ایسے روتے ہیں ایسے بگڑتے ہیں ایسے آگ بگولہ ہوتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں ساری زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے نہیں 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 اللہ کا راضی ہو جانا اللہ تو راضی ہو جا یہ میری زندگی کی معراج ہے اس پر جو قربان کرنا پڑے کرو جو لگانا پڑے لگاؤ سودا اللہ سے ہے سودا اللہ سے ہے کب تک یہ دنیا کوئی بچائے گا اور کس کتنے عرصے تک اسے بچائے گا کب تک ان گھروں میں کوئی رہے گا یہاں سے بھی جنازے اٹھ جاتے ہیں اور جھونپڑوں سے بھی جنازے اٹھ جاتے ہیں چار کنال کا گھر ہو یا چار مرلے کا گھر ہو یا ڈیڑھ مرلے کا گھر ہو آخر جنازہ اٹھتا ہے اور آخر ٹائٹل ملتا ہے میت میت راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے دن کو بھی جہاں شب کی سیاہی کا سما ہے یہ کون ہے کہتے ہیں یہ آرام گہ نور جہاں ہے نور جہاں سارے بر صغیر کی ملکہ اس کے صدیوں بعد ایک شاعر نے قبر کو دیکھا تو رو دیا کہ وہ جانتا تھا کہ نور جہاں نے کیا یہاں راج کیا ہے تو آج کی عورت کے پلے ہے کیا آج کی عورتوں کے پاس کیا ہے جن دنیا کے چند سکے ان کے مردوں نے کمائے اسی پر فخر ہے یا نور جہاں کا مقبرہ دے کر شاعر روتا ہے کہ خاک میں مل گئے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت ستارا پڑا رہ گیا سب یہی ٹھاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے اعلیٰ وہ زینت نرالی ہو فیشن نرالا جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا جوانی نے پھر تجھ کو مجنون بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا هل تحس منهم من احد او تسمع لهم ركزا ہے کسی کے قدموں کی آہٹ جو بڑے بڑے دنیا کے بادشاہ اور بلند بانگ دعوے کرنے والے اور لاکھوں گردنوں کو اپنے سامنے جھکوانے والے جاؤ دیکھو ان کی قبر کا کہیں کوئی نشان ہے دنیا کا سب سے بڑا فاتح چنگیز خان تھا اس کی قبر کا نشان نہیں معلوم کہاں ہے سکندر اعظم کا ٹائٹل اس کو تاریخ نے دیا وہ ہمارے حکمرانوں جیسا نہیں تھا کہ اپنے ٹائٹل اپنے ساتھ خود لگوائیں اسے تاریخ نے ٹائٹل دیا جاؤ دیکھو اس کی قبر کا کہیں کوئی نشان نہیں ہے اللہ ہی عظیم ہے وہی اعظم ہے وہی خالق ہے وہی خلاق ہے وہی عالم ہے وہی علام ہے وہی قادر ہے وہی قدیر ہے وہی جابر ہے وہی جبار ہے وہی مالک
انسان اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں تو بھائی تو بھی جھک جا میں بھی جھک جاؤں یہ عورتیں بھی جھک جائیں زندگی کو معمولی نہ سمجھیں اپنی سانسوں کو معمولی نہ سمجھیں زیور لاکر میں رکھے ہوئے ہیں کہ چور نہ پڑ جائے اس سانس کا بھی تو خیال کرو کہ یہ سانس ضائع نہ ہو جائے یہ ایک سانس میرے رب کی قسم کائنات مل کے مجھے واپس نہیں دلا سکتا کتنے وقت ہے جو ڈرامے دیکھنے میں لگ جاتا ہے کتنے گھنٹوں ہیں جو ٹیلی ویژن دیکھنے میں لگ جاتے ہیں کتنا وقت ہے جو اوروں کی برائیاں کرنے میں لگ جاتا ہے کتنا وقت ہے جو بیکار ضائع چلا جاتا ہے اور اوپر میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے کہ میں سویا نہیں ہوں سن رہا ہوں لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون میں غافل نہیں ہوں غافل نہیں ہوں مہلت دیتا ہوں کس دن جس دن آنکھیں پھٹیں گی جس دن آنکھیں پھٹیں گی وتتقلب القلوب فيه والابصار جس دن دل چکر کھوئیں گے آنکھیں پلٹ جائیں گی دل اچھل کے منہ کو آئیں گے اور تم کہو گے آج کو یہ مجھ چھپا لو تو اللہ کہے گا لا تخفى منكم خافیا تم کہو گے میں کہیں بھاگ جاؤں تو اللہ کہے گا این المفر آج بھاگ نہیں سکتے ہو آج تمہیں اللہ کے سامنے کھڑا کر دیا گیا ہے یہ زمین آسمان اللہ کے غلام ہیں اللہ کے تابع ہیں انسان اللہ کے بندے ہیں غلام ہیں انہیں مٹا دے ہٹا دے انہیں جو چاہے کر کے دکھا دے لیکن یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے ایک دن آگے آنے والا ہے جب اللہ اس کائنات کو توڑے گا زمین آسمان پہ موت کو نافذ کرے گا آج ایک میت اٹھتی ہے ایک دن اجتماعی میتیں ہوں گی لیکن ان کو اٹھانے والا کوئی نہ ہوگا ان پر رونے والا کوئی نہ ہوگا ان کی قبر کھودنے والا کوئی نہ ہوگا ان کو کفن دینے والا کوئی نہ ہوگا کہ اس دن موت کا رقص اور راج ہوگا سات بر اعظم پر موت شائع ہوئی ہوگی اور نہ کوئی انسان بچے گا نہ جن بچے گا نہ پرند بچے گا نہ چرند بچے گا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى ایک ہنگامہ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ ایک چیخ الْقَارِعَةُ مَا الْقَارِعَةُ کان کے پردے پھاڑ دینے والی آواز وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ تمہیں خبر لگ بھی نہیں سکتی کہ وہ آواز کیسی خوفناک ہے الْحَاقَّةُ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ وَحَقِيقَةُ وہ حقیقت جسے تم جان نہیں سکتے آنکھوں پہ پٹی کانوں میں ڈاٹ دلوں پر غفلت کے پردے کیسے جانو گے کہ قیامت کا دھماکہ کیا ہے اور موت کی سختی کیا ہے اور قبر کے اندھیرے کیا ہیں اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا خوفناک وقت کیا ہے جب اللہ تعالیٰ وجاء ربک والملک صفا صفا جب میرا اللہ آئے گا اس کا عرش آئے گا اس کے فرشتے آئیں گے وہ جنت آئے گی اور جہنم آئے گی اور اللہ تعالیٰ بلائے گا فلاں فلاں کی بیٹی کو حاضر کیا جائے او ہو فلاں فلاں کے بیٹے کو حاضر کیا جائے جیسے عدالتوں میں آواز لگتی ہے ہاں ہاں آج اللہ کی عدالت میں آواز لگے گی یہ وہ عدالت ہے جس میں ظلم نہیں یہ وہ عدالت ہے جس میں کوئی دلالی نہیں ہے یہ وہ عدالت ہے جس میں کوئی رشوت نہیں چلے گی فلاں بن فلاں کو حاضر کیا جائے یجاء ابن آدم یوم القیامہ فیوقف بین یدی اللہ تعالی کانہ بدج بڑے بڑے سورما اور بڑے بڑے پہلوان اللہ کے سامنے ایسے کانپیں گے جیسے بکری کا چھوٹا بچہ کانپتا ہے پیدا ہوتے وہ اٹھنے کی کوشش کرتا ہے جب اٹھ جاتا ہے تو اس کی ٹانکیں کانپ رہی ہوتی ہیں دیہاتوں میں یہ منظر دیکھا ہوا ہے بدج بدج کیوں کانپیں گا اور اوپر سے اللہ کی آواز آئے گی ابن آدم اعطیتک وخولتک وانعمت علیک ماذا صنعت فیہا میرے بندے تجھے رزق دیا تجھے مال دیا تجھے زندگی دی تجھے نعمتیں دی آج کے لیے کچھ لائے ہو تو مجھے پیش کیا جائے کیا مرد کیا عورت یہ وہ منظر ہوگا جب کوئی کسی کو یاد نہ رکھ سکے اور سب پر وحشت اور دہشت چھا جائے گی کہ دیکھو اب اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے دیکھنے والوں پہ دہشت چھا جائے گی تو جس پر بیت رہے اس کا کیا حال ہوگا وہ کہے گا اللہ تعالیٰ کہے گا ارینی ماذا قدمتی لا آج مجھے دکھا تو کیا کر کے لائی ہے لاؤ آج دکھاؤ آج کیا کر کے لائے ہو وہ کہیں گے یا رب جمعتہ وثمرتہ وترکتہ اکثر ما کان میرے مولا دنیا میں بہت کمایا تھا بنایا تھا جمع کیا تھا جوڑا تھا ادھر ہی چھوڑ کے آگئی کہو تو میں لے آؤں میں وہیں چھوڑ کے آگیا ہوں کہو تو میں لے آؤں تو میرا اللہ کہے گا ارینی ماذا قدمتا جو پیچھے چھوڑا ہے وہ نہیں پوچھ رہا ہوں جو آج ہے وہ کیا ہے وہ بتاؤ وہ کدھر ہے جو آج لانا تھا وہ آج اس پہ تیری جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا تیری کامیابی ناکامی کا فیصلہ پچھلے پر نہیں اگلے پر ہوگا
يوم يجعل الولدان الشيبا، یہ وہ وقت ہے جب بچہ بھی بوڑا ہو جائے اور بال سفید ہو جائیں گے. اور جہنم تفور تکادو تمیت من الغیب، ادھر جہنم کی چیخ چنگاڑ ہوگی. میرا نبی کا فرمان ہے جب اللہ دوزخ کو لائے گا نا تو ایک چیخ مارے گی، اور اگر اللہ کی تجلی اس پہ نہ پڑی تو وہ سارے نیک بد کو نگل جائے. ایسا خوفناک، ایسی خوفناک بلا اللہ نے اس کو بنایا ہے، لیکن اوپر سے اللہ کی تجلی پڑے گی اور وہ وہیں تھم جائے گی، رک جائے گی، لیکن اس کے اندر سے گڑگڑاہٹ اور خوفناک آوازیں اور اس کے اندر سے آگ کی وہ شولے اور چنگھاڑ عجب آوازیں ہوں گی کہ سانس بند ہو رہے ہوں گے، اور اس کی چیخ و پکار کو سن کر ہر انسان زمین پر گرے گا، کہے گا یا رب نفسی نفسی، ساری دنیا کے مرد عورت چھوٹے بڑے نیک بد، یا رب نفسی نفسی، حتیٰ کہ آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی اور رسول کی پکار ہوگی، یا رب نفسی نفسی، یا اللہ میری جان بچا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، بس میری جان بچا. صرف ایک تمہارا میرا نبی ہوگا جو کہے گا یا اللہ امتی امتی، میرے مولا میری امت کو بچا، میری امت کو بچا. باقی نبی بھی کہیں گے، ابراہیم خلیل کہیں گے میرے مولا میں کسی کا سوال نہیں کرتا، تیری میری دوستی کا تجھے واسطہ، آج میری جان بچا لے، میں کسی کا سفارشی کوئی نہیں ہوں. جو ابو الانبیاء، ہزاروں انبیاء جن کی نسل میں پیدا ہوئے، ہزاروں انبیاء کے جو باپ قیامت کے دن نظر آئیں گے، اور میرے نبی کے جو دادا خود، اب میرے نبی نے کہا میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں، لیکن اللہ کی ہیبت اس دن ایسی ہوگی کہ ابراہیم خلیل بھی کہے گا یا اللہ بس میری جان بچا لے، میں کسی کا سائل نہیں ہوں. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، بس تو میری جان بچا لے. تو ماں اور بیوی کہاں یاد رکھے گی، بیٹے اور بیٹیاں اور خاوند بھائی بہنیں کہاں یاد رکھیں گے، جب انبیاء جیسی عظیم الشان ہستیاں کہیں گے نفسی نفسی. یہ تو دعا دو اس مدینے والے کو اور اس سبز گنبد والے کو جو دنیا میں بھی تمہارے لیے رویا، اور مرتے وقت بھی تمہارے لیے رویا، اور موت کے بعد بھی تمہارے لیے رویا، اور سارے نبیوں کی پکار ہے نفسی نفسی، اور ایک کا نغمہ سب سے، ایک کا نوحہ سب سے جدا ہے، ایک کی فریاد پکار سب سے جدا ہے. کان ادھر لگیں گے کیا دیکھیں گے کہ ایک ہستی ہے جو کہہ رہی ہے یا رب امتی امتی، اے میرا رب میری امت کو بچا، میری امت کو بچا. پوچھا جائے یہ کون ہے جس کا نوحہ اور دعا سب سے جدا ہے، کہا جائے گا یہ محمد رسول اللہ ہیں جنہوں نے یہاں بھی امت کو نہیں بھلایا، اور ہم کم وقتوں نے زندگی میں ان کو بھلا دیا، رزق کھاتے ہوئے محلات میں رہتے ہوئے اس ہستی کو بھلایا جس نے ایک جھونپڑے میں زندگی کے سارے لیل و نہار گزار دیے. جس رات کی صبح کو انتقال ہونا تھا اس رات بھی آپ کے گھر میں اتنا تیل نہیں تھا کہ چراغ جل جاتا، سارے عالم کی سرداری لے کر، سارے دنیا کے انسانوں کی نبوت لے کر، جنت کی چابی ہاتھ میں لے کر، اللہ کا جھنڈا جس کے سر پہ لہرا رہا ہوگا، ختم نبوت کا تاج جس کے سر پہ نظر آ رہا ہوگا، اولین آخرین کی نبوت لے کر جو دنیا میں آیا، وہ اپنی امت کے درد اور غم میں یہاں تک اتنی نیچلے درجے پر زندگی گزاری کہ بڑھاپے میں تو دو چار پیسے ہر کوئی کٹھے رکھ لیں بھائی چلو کم آ جا سین. یہ آخری رات ہے پیر کی اور 63 سال 4 دن اور ہونے والے ہیں، اور صبح کو رخصتی ہے اور جون کی رات ہے، جون کا مہینہ تھا اور آپ کی بیماری تھی، بخار تھا، درد تھا، اور گھر میں تیل نہیں تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پڑوسی انصاری عورت کے پاس گئیں اور اس سے تیل لے ہے کر آتے کتنا تیل بل جاؤں، ایک چھٹان دو چھٹان آدھ پا تیل میرے نبی دے گھر کوئی نہیں، کہا بہن تیل دے دو ہمارے گھر میں تیل نہیں ہے چراغ جلانے کے لیے، تمہیں جنت کی راہوں تک ڈالنے کے لیے اور تمہیں جنت اللہ کی رضا کے عالی مقام تک پہنچانے کے لیے خود اپنے آپ کو اتنی نچلی سطح پر رکھا کہ کوئی اس فقر کا تصور نہیں کر سکتا ہے. وفات سے ایک ہفتہ قبل صحابہ ملنے آئے تو آپ ان کو دیکھ کے رونے لگے اور کہا قدن الفراق، جدائی کا وقت قریب آ چکا ہے. پھر آپ نے فرمایا اللہ تمہارا ساتھی ہو، اللہ تمہاری مدد کرے، اللہ تمہیں اپنی چھاؤں میں رکھے، اللہ تمہیں اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ تمہیں اپنی پناہ میں رکھے، لمبی دعا دی. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو غسل کون دے گا، کہا میرے اہل بیت دیں گے، کہا آپ کو کفن کون دے گا، کہا میرے اہل بیت دیں گے، کہا آپ کا جنازہ کون پڑے گا، کہا جب تم مجھے دفنا دو تو مجھے رکھ دینا، سب سے پہلے میرا اللہ میرا جنازہ پڑے، سب سے پہلا میرا اللہ.
پھر اللہ کے مقرب فرشتے آئیں گے میرے دوست جبریل میکائیل وہ میرا جنازہ پڑھیں گے پھر اس کے بعد میرے لیے ایسے صفیں بنا کر جنازہ نہیں ہے پھر تم جتنی کمرے میں جگہ ہو پہلے مرد آنا اور میرے لیے دعا کرتے رہنا پھر تم چلے جانا پھر عورتیں آئیں گی پھر وہ میرے لیے دعا کریں گی پھر وہ نکل جائیں گی پھر بچے آئیں گے پھر وہ چلے جائیں گے پھر غلام آئیں گے پھر وہ چلے جائیں گے آپ کے لیے باقاعدہ نماز جنازہ نہیں ہوئی ہے کہ مجھے کفن پہنا کے باہر چلے جانا سب سے پہلے میرا اللہ ابتدا کرے گا اللہ جس کے جنازے عرشوں سے پڑے جائیں گے تم اس کو نہ بازار میں آنے دو نہ گھر میں آنے دو تمہاری شادیوں میں نبی کا طریقہ نظر آتا ہے سب سے زیادہ یہ عورتیں تباہی لاتی ہیں شادیوں میں اور سب سے زیادہ اپنے مردوں کی کمائی کو ہلاک کر کے رکھ دیتی ہیں اور مردوں کا بھی قصور ہے اس میں عورتوں کو کیا گلہ دوں سب سے میرا اپنی ذات سے بھی گلہ ہے کہ نہ اللہ سے محبت کی نہ اس کے رسول سے محبت کی پھر جب آپ کے انتقال میں پانچ دن رہ گئے تو آپ نے کہا مجھے آج غسل دو سات کنوؤں کا پانی منگوایا وہ نقاہت تھی تو اب ٹب نہیں تھا حضرت عائشہ کے گھر میں ٹب نہیں تھا تو حضرت حفظہ کے گھر میں ایک ٹب تھا وہ ٹب منگوایا اس میں آپ بیٹھے اور سات کنوؤں کا پانی آپ پر ڈالا گیا اس سے آپ کو تھوڑا افاقہ ہوا پھر آپ نے سر پہ پٹی باندھی اور حضرت عباس اور علی کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر آپ مسجد میں تشریف لائے ظہر کی نماز سے پہلے آپ ممبر پر تشریف فرما ہوئے کہا لوگو میں تم میں ایک زندگی گزار کے جا رہا ہوں ممکن ہے میں نے کسی پر زیادتی کی ہو کسی کا حق مارا ہو میں حاضر ہوں مجھ سے بدلہ لے لو آخرت میں مجھ سے مطالبہ نہ کرنا یا مجھ سے بدلہ لے لو او صحابہ کی چیخیں نکل گئی پھر آپ ممبر سے اترے زہر کی نماز پڑھائی اب پھر ممبر پر ہے پھر آپ نے کہا لوگوں میں میری جان حاضر ہے میں نے کسی کو جان کو نقصان پہنچایا ہو میری جان حاضر ہے کسی کو میں نے کوئی نقصان پہنچایا ہو کوئی تکلیف دی ہو مجھ سے بدلہ لے لو آخرت میں مجھ سے کوئی مطالبہ نہ کر پھر صحابہ تو ایک صحابی کھڑے ہوئے کہ یا رسول اللہ میرے 3 درہم آپ کے ذمے ہیں 3 درہم آپ نے کہا کس سلسلے میں ہیں کہ ایک سائل آیا تھا تو آپ کے پاس تھے نہیں تو آپ نے مجھے فرمایا تھا کہ اس کو دے دو میں تمہیں دے دوں گا اب تو آپ نے حضرت فضل بن عباس سے فرمایا فضل یہ میرا قرضہ تم ادا کر دینا یہ جاتے ہوئے اپنی امت کے ساتھ یہ کچھ کیا ہے کوئی نبی ایسا نہیں کر کے کسی نبی نے یہ کام نہیں کیا جو تمہارا نبی کر کے گیا ہے پھر آخری دن جب آخری دن آیا تو آپ نے فجر کی نماز سے پہلے پردہ ہٹایا چہرے پر بشاشت حضرت ابوبکر نماز پڑھا رہے تھے اور صحابہ نماز پڑھ رہے تھے حضرت انس فرماتے ہیں کہ نماز کے اندر ہی ہم نے سامنے چہرے اللہ کے نبی کو یوں دیکھنا شروع کر دیا ہمیں بھول ہی گیا کہ ہم نماز میں کھڑے ہوئے ہیں تو ابوبکر رضی اللہ عنہ پیچھے ہٹنے لگے کہ شاید آپ تشریف لا رہے ہیں نماز پڑھانے کے لیے تو آپ نے اشارہ کیا نہیں تو ہی نماز پوری فرما اور آپ نے پردہ گرا لیا یہ آپ کی آخری ملاقات تھی اپنی امت کے ساتھ جو آنکھوں میں ہوئی ہے اس کے بعد آپ اللہ کے پاس چلے گئے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ نے حضرت حسن اور حسین کو بلوایا ان کو پیار کیا اور حضرت فاطمہ کو بلوایا ان کو پیار کیا حضرت علی کو بلایا ان کا سر اپنی گود میں رکھا اور کافی دیر ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے ان کو پیار کیا پھر اس کے بعد اللہ کا پیغام آ گیا اور جبریل آ گیا یا رسول اللہ باہر موت کا فرشتہ پہنچ چکا ہے اور اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے آپ نے کہا آنے دو موت کا فرشتہ اندر آیا اس نے عرض کی یا رسول اللہ جب سے موت کا کام ذمہ لگا ہے یہ پہلا دن ہے اللہ نے کہا پوچھ کے جانا بن پوچھے نہ جانا اور یہ پہلا موقع ہے اللہ نے فرمایا ہے آنا چاہے تو لے آنا رہنا چاہے تو چھوڑ کے آ جانا آپ نے فرمایا اچھا اگر میں کہوں تو میری جان بھی نکالو گے کہا جی اللہ یہ تو اللہ کا امر ہے پر آپ نے جبریل کو پوچھا تیری کیا رائے ہے جبریل نے کہا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتا ہے باقی آپ کا اپنا فیصلہ ہے تو اس وقت میرے نبی نے بجائے اپنے گھر کو اولاد کو اپنی آل کو یاد کرنے کے کیا سوال اٹھایا ہے جبریل سے کہا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا میں پھر جواب دیتا ہوں مجھے جانا ہے کہ رہنا ہے دعا دو اس کو اگر وہ یہ سوال نہ اٹھاتا تو آج فیصل آباد میں بندر خنزیر پھر رہے ہوتے آج دھرتی پہ انسان نہ ہوتے اللہ کی ہم سے کیا رشتہ داری ہے
بنو اسرائیل نے مچھلی کھائی، اللہ نے بندر بنا دیا. سود کھانا، زنا کرنا، شراب پینا، بے پردگی، آوارگی، گانا بجانا، جوا، ماں باپ کی نافرمانی، ماں بیٹی کی گالیاں، بددیانتی، خیانت، کھوٹ، ملاوٹ، یہ سارے مچھلی کھانے سے بڑے جرم ہیں. نماز چھوڑ دینا، روزہ چھوڑ دینا، زکات چھوڑ دینا، یہ مچھلی کھانے سے بڑے جرم ہیں. اس کو دعا دو جو جاتے جاتے کام کروا گیا کہ جا اللہ سے پوچھ گیا میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دیتا ہوں. جبریل واپس گئے، پیغام لائے، لا نخذلهم بعدك، اے میرے نبی تسلی رکھ، تیرے بعد تیری امت کو کچھ نہیں کہوں گا، ساتھ دوں گا. کچھ نہیں کہوں گا مطلب بندر نہیں بناؤں گا، خنزیر نہیں بناؤں گا، تیری امت کا ساتھ دوں گا، ساتھ دوں گا. میرے نبی نے کہا الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں. اللهم الرفیق الاعلى، آپ کا سر حضرت ام عائشہ کے سینے پر رکھا ہوا تھا، حضرت عائشہ سے بیٹھی ہوئی تھی اور آپ کا سر کو ایسے سینے پر لگایا ہوا تھا اور آپ کے سیدھا گال ان کے سینے پر اس طرح تھا اور آپ نے کہا اللهم الرفیق الاعلى. حضرت عائشہ نے یہ آواز سنی، اے اللہ اپنے پاس بلا لے. تو حضرت عائشہ فرمانے لگی ہائے اللہ کے نبی ہمیں چھوڑ گئے. لیکن ابھی چند لمحات باقی تھے تو آپ نے پھر امت کی طرف اپنے خطاب کو موڑا اور پھر امت کو پیغام دیا السلام وما ملکت ایمانکم، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. 95% مرد عورت نمازیں چھوڑ گئے، نماز نہ چھوڑنا، یہ میری آخری وصیت ہے، 23 سالہ محنت کا نچوڑ ہے، نماز نہ چھوڑنا. جاؤ فیصل آباد کے گھروں میں دیکھو کتنی عورتیں ہیں جو نماز پڑھتی ہیں، کتنے بازاروں میں پھرو کتنے مرد ہیں جو نماز پڑھتے ہیں. السلام، میری امت نماز نہ چھوڑنا. وما ملکت ایمانکم، اے میری امت، میری امت کے غریبوں سے اچھا سا. 1-74-60-371 پر رابطہ کریں. اللہ بھی تجھے قیامت کے دن اپنا قرب نصیب فرمائے گا. یہ آخری دو وصیتیں، اور پھر جب آواز ذرا کمزور ہوئی تو کہا السلام السلام السلام، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. پھر آخر میں فرمایا اللهم الرفیق الاعلى، اے رب مجھے اپنے پاس بلا لے. اور آپ کی آنکھیں بند ہو گئیں. تو ابھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مغیرہ بن شعبہ یہ نکلے ہی تھے، آئے تھے حال پوچھنے اور نکلے ہی تھے اور تھوڑا سا آگے گئے تھے تو حضرت عائشہ کی چیخ سنائی دی. تو مغیرہ بن شعبہ نے کہا ہائے اللہ کا رسول انتقال کر گئے. حضرت عمر نے فرمایا بھگو مت، میں تمہاری گردن اڑا دوں گا، بالکل انتقال نہیں کر سکتے اللہ کے نبی. حضرت عمر پر جیسے بالکل محبت اور عشق میں ایک عجب کیفیت تاری ہو گئی، خبردار مت کہو. لیکن جب حضرت عائشہ کی چیخ سنی تو پھر ازواج مطہرات آئیں، پھر سب کی چیخ و پکار ہو گئی، تو پھر سب کو پتہ چل گیا کہ وہ ہو گیا. دنیا کا سب سے بڑا حادثہ ہے میرے نبی کی موت، دنیا کا سب سے بڑا دکھ اور صدمہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دنیا سے اٹھ جانا. صحابہ مسجد میں کٹھے ہوئے، رونا پیٹنا شروع ہو گیا. عمر رضی اللہ عنہ نے تلوار نکال لی، کوئی نہیں کہے گا رسول اللہ فوت ہو گئے، جو کہے گا میں قتل کر دوں گا. ابو بکر رضی اللہ عنہ گئے ہوئے تھے اپنی بیوی بنت خارجہ کے پاس، دوسری بیگم تھی، عوالی میں رہتی تھی، انہیں وہاں خبر پہنچائی تو وہاں سے بھاگتے ہوئے آئے اور کمرے میں داخل ہوئے تو آپ کے چہرے پر چادر ڈال دی گئی تھی. آپ نے چادر ہٹائی تو ماتھے کو چوم اور آنسو ڈھل کے قوا صفیہ و خلیلہ و نبیہ، ہائے میرا یار مجھ سے چھوٹ گیا، میرا جگر مجھ سے جدا ہو گیا، میرا رسول مجھ سے جدا ہو گیا. پھر اپنے ماتھے پر دوبارہ بوسا دیا کہ اللہ آپ پہ اب کبھی کوئی دکھ جو نہیں لائے گا، آپ کے دکھوں کی انتہا ختم، اب آپ کے لیے راحت کے در کھل گئے. پھر آپ مسجد میں تشریف لائے تو چیخ و چنگاڑ تھی، تو عمر رضی اللہ عنہ کھڑے زور سے گرج رہے تھے. تو آپ نے منبر پر آئے اور کہا عمر بیٹھ جاؤ، کہا نہیں بیٹھتا، نہیں بیٹھتا. تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا یا ایھا الناس من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، اے لو جو محمد کی پوجا کرتے تھے تو سن لو محمد یقیناً انتقال کر گئے. ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت، جو اللہ کے پوجا جاری ہیں وہ سن لے کہ اللہ زندہ ہے، موت سے پاک ہے. پھر آپ نے یہ آیت پڑھی انک میت وانہم میتون، اے میرے حبیب تجھے بھی موت آئے گی اور ان کو بھی موت آئے گی. تو زمر فرماتے ہیں میری ٹانگوں سے جان نکل گئی اور میں زمین پہ گر گیا کہ مجھے یقین ہو گیا کہ واقعی وہ ہو گیا جو ابو بکر کہہ رہا ہے، وہ ہو گیا. اور مجھے یوں لگا جیسے یہ آیت پہلے قرآن میں تھی نہیں اور ابھی نازل ہو رہی ہے. ظہر کی نماز کا وقت آ گیا، ابو بکر عمر بلال رضی اللہ عنہ
وہ ایک انصاری صحابی کا گھر تھا جس کی چھت پہ چڑھ کے اذان دیتے تھے جب اشہد ان محمدن کہا تو آواز بند ہو گئی اور وہیں اذان میں ہچکیاں شروع ہو گئیں اور وہیں اذان میں چیخ چنگاڑ شروع کر دی اور رو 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 ان کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی اور پھر مشکل سے اذان پوری کی اور نیچے اتر کہا آج کے بعد میں اذان نہیں دوں گا آج کے بعد میں اذان نہیں دوں گا اے ہائے اور پھر آپ کی وفات کے بعد نکل گئے ابوبکر سے اجازت لے کر نکل گئے کہ ابوبکر میرا مدینے میں دل نہیں لگتا مجھے اجازت دیو میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں چھ مہینے گزر گئے مدینے واپس نہیں آئے تو اللہ کے نبی خام ہے بلال کا بڑے بے وفا ہو میرے گھر آنا چھوڑ دیا میرے ہم سے ملاقات ہی چھوڑ دی تو رات کو اٹھے دن کا انتظار نہیں کیا اونٹنی کو بھگایا دن رات منزلیں طے کرتے ہوئے تین ہفتے کا سفر ایک ہفتے میں طے کیا اور مدینے پہنچے اور بے خود ہو گئے یہ یاد ہی نہیں کہ اللہ کے نبی کا انتقال ہو چکا ہے اور اس خواب نے ایسا بے خود کر دیا جب آئے تو ایک دم دھکا لگا قبر تو جا کے قبر پہ گر گئے کہ یا رسول اللہ میں تو آ گیا ہوں آپ کہاں ہیں میں تو آ گیا ہوں آپ کہاں ہیں تو اذان کا وقت ہو گیا تو لوگوں کے جیم ہے کہ بلال اذان دے دے لیکن سب کو پتا تھا بلال قسم اٹھا چکے ہیں تو صحابہ نے حضرت حسن اور حسین سے عرض کی کہ آپ جا کر عرض کریں آپ جا کر فرمائیں تو آپ کی بات انشاءاللہ بلال رد نہیں کرے گا تو یہ دونوں بچے آئے ایک کی عمر 7 سال تھی ایک کی 8 سال تھی جب اللہ کے نبی کا انتقال ہوا ہے تو آ کر کہنے لگے چچا ہمیں ایک گزارش کرنی ہے کہا کہو میرے بچوں کہا ہمارا جی چاہتا ہے کہ جیسے آپ ہمارے نانا کے لیے اذان دیتے تھے آج ہماری خاطر ایک دفعہ اذان دے دیں تو بلال رضی اللہ عنہ کی چیخ نکلی کہ میرے بچوں میں نے قسم کھائی تھی کہ میں کبھی اذان نہ دوں گا لیکن تم پر تو میں سب کچھ قربان کر سکتا ہوں میں تمہاری خاطر اپنی قسم توڑوں گا پھر آپ مسجد اسی وہ انصاری صحابی کے گھر پر چڑھے اور جب کہا اللہ اکبر تو مدینے میں کوہرام مچ گیا اور عورتیں بھی روتی ہوئی گھروں سے باہر نکل آئیں اور یوں لگا جیسے آج نبی کا زمانہ دوبارہ لوٹ کے آ گیا ہے اور اللہ کا نبی موجود ہے بلال کی اذان اور نبی کی زندگی ایسی ساتھ تھی کہ ایک دم بے خودی کی حالت داری ہو گئی اور یوں لگا جیسے اللہ کے نبی کا دور ہے عورتیں اور بچے بھی روتے ہوئے گھروں سے باہر نکل آئے یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے میرے بھائی اور بہنوں جن کی زندگی کو اپناؤ گے تو اللہ تک پہنچو گے ورنہ راستے میں کہیں گم ہو جاؤ گے راستے میں ہی کہیں بھٹک جائیں گے نہ منزل ملے گی نہ راستہ ملے گا نہ منزل تک پہنچے گا نہ راستہ ملے گا نہ یہ کوئی منزل نہیں ہے کہ دنیا مل گئی کاروبار چمک گئے وزیر بن گئے صدر بن گئے گاڑیاں آ گئیں چار کنال میں گھر بن گئے یہ کوئی منزل نہیں ہے اللہ کا راضی ہو جانا یہ میری منزل ہے اور اللہ کا ناراض ہو جانا یہ میرا کھو دینا اور گم ہو جانا ہے جو لوٹ آئے تو کچھ کہنا نہیں بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا ساری زندگی چل چل شام ہونے لگی تو پتہ چلا غلط آ گئے ہیں کون لوٹے گا کب لوٹے گا قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا فضرب بینهم بسور له باب باطنه فیه الرحمہ وظاہره من قبلہ العذاب دروازے بند ہو جاتے ہیں یہ وقت ہے یہ موقع ہے میں سب سے کہوں گا توبہ کرو اپنے اللہ کے دربار میں اس کے رحمت کے سائے میں آؤ توبہ اللہ سے ملا دیتی ہے توبہ اللہ سے جوڑ دیتی ہے ساری زندگی کے گناہ ایک پل کی توبہ پر اللہ ایسے معاف کرتا ہے کہ پورے وجود پر ایک رائی کے دانے کے برابر گناہ باقی نہیں رہتا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا ایک شخص تھا بنو اسرائیل میں کفل ساری زندگی اس کی گناہوں میں گزری نافرمانیوں میں گزری اور ہر عیب اس کے اندر موجود اور رزق موجود اور نافرمانی موجود ایک رات ایک عورت کو 60 دینار پر لے کر آیا 60 دینار آج کا 6 لاکھ روپیہ بنتا ہے 6 لاکھ ایک رات کے لیے اس نے خرچ کر دیا برائی اور فحاشی پر جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو وہ لڑکی رونے لگی تو اس نے پوچھا کیوں روئی ہو وہ کہنے لگی میں پیشاور نہیں ہوں میں عزت دار ہوں مجھے بھوک نے یہاں تک پہنچایا ہے مجھے فقر نے یہاں تک پہنچایا ہے تو کفل کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اس نے کہا تو میری بہن ہے تجھے پیسہ بھی مبارک تجھے عزت بھی مبارک میں بہت گناہگار ہوں تو میرے لیے دعا کر دے وہ گھر گئی ہے اس نے کہا اللہ مجھے معاف کر دے میں نے تیری بڑی نافرمانیاں کی ہیں اور وہ رات سویا اور سو گیا اور مر گیا جان نکل گئی اب کہیں کوئی اس کا جنازہ نہ پڑے کہیں کوئی اس کو پتھر مار مار ویسے نہ اس کی لاش اڑا دے تو میرے اللہ نے کیا جس کی زندگی کی
ہر سانس نافرمانی میں گزری، ہر پل نافرمانی میں گزرا، جب صبح ہوئی تو اس کے دروازے پر موٹا لکھا ہوا تھا اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے. یہ کیوں لکھا آیا تھا؟ کہ کہیں اس کی بے حرمتی نہ ہو، کہیں یہ نہ کہیں اسیدہ جنازہ نہیں پڑھنے، تو بڑا بے غیرت آئی اسیدہ جنازہ نہیں پڑھنے. اللہ نے ایسے کے لیے اتنا اہتمام کیا کہ اس کے دروازے پر لکھا ہوا تھا نورانی صدروں سے ان اللہ قد غفر للکفل، اللہ نے یقیناً کفل کو معاف کر دیا. کیا مطلب تھا؟ اٹھی ہو جنازہ پڑھو، ادا انہوں دفن کرو، میرا یار بن کے مرے آئے. یہ ایسا کریم اللہ ہے کہ ساری زندگی کے گناہوں کو ایک توبہ پہ ایسے دھو دیتا ہے، ایسے صاف کر دیتا ہے. میں مردوں عورتوں سب سے کہوں گا توبہ کرو، اور توبہ کی پختگی ہے تبلیغ کے کام میں نکلنا. یہ تبلیغ کا کام ایک رحمت ہے، رحمت، بہت بڑی رحمت. اللہ نے ہمیں ہیرا دیا ہے، ہیرا، پہلی صدی کا ہیرا ہے کہ دنیا کو رخ ملا، ہدایت ملی. یہ کام نہ ہوتا تو آج اندھیرے اندھیرے میں ٹکرے مار مار انسانیت مٹ جاتی، تباہ ہو جاتی. اللہ نے یہ کام ایک بندے کے ذریعے سے زندہ فرمایا، کروڑوں مرد و عورتوں کی ہدایت کا سامان بن گیا. لاکھوں انسان 24 گھنٹے میں گردش کرتے نظر آ رہے ہیں، عورتوں کی جماعتیں بن رہی ہیں، مردوں کی جماعتیں نکل رہی ہیں. دین سیکھنے سے آتا ہے، اللہ رسول کا تعلق اور محبت یہ قربانی مانگتا ہے. یہ قربانی ہے کہ مرد بھی نکلیں، عورتیں بھی نکلیں، اور اپنے اللہ کو منانے کے لیے سیکھیں وہ پاکیزہ زندگی، وہ اللہ کے محبوب کی پاکیزہ زندگی وہ سیکھیں، جسے سیکھ کر جب جانے کا وقت ہو تو اللہ بھی خوش ہو رہا ہو، یہ بھی خوش ہو رہا ہو. اللہ کی ملاقات سب سے بہترین وقت بن چکا ہو، وہ سب سے اعلیٰ پیغام بن چکا ہو کہ اللہ کا بلاوا آ گیا ہے. یہ زندگی سیکھنے کی ہے، پچھلی پر توبہ کرو، اگلی کے لیے محنت اور کوشش کرو. اپنے گھروں کے اندر فضا بناؤ پاکیزگی کی، نماز زندہ ہو، روزہ زندہ ہو، تلاوت زندہ ہو. سارے گھر میں نہ کوئی عورت، نہ کوئی بچہ، نہ کوئی بڑا، کسی کی غیبت نہ کرو. غیبت کسے کہتے ہیں؟ کسی مرد عورت کی پیٹھ پیچھے ایسی بات کرنا جس کو سن کر اسے تکلیف ہو، یہ اپنی زبانوں سے تذکرے کاٹ دو، نکال دو، تو آپ کا گھر دنیا میں جنت بن جائے گا. میرا رب کہتا لا یغتب بعضکم بعضا، اے ایمان والو ایک دوسرے کی برائی نہ کیا کرو، ایک دوسرے کی برائی نہ کیا کرو. اگر اپنے گھر کو جنت بنانا چاہتے ہو اور گھر میں جنت کی ٹھنڈی ہوائیں لینا چاہتے ہو تو اللہ کی قسم اے سی کی ٹھنڈی ہواؤں سے دل کے کلیجے میں جو آگ ہے وہ نہیں بجھا کرتی، صرف جسم کا پسینہ خشک ہوتا ہے، اندر کی آگ کو بجھانا ہے. تو اللہ کے رسول کی غلامی میں آؤ اور اپنے نبی کے اخلاق بناؤ. تمہارے گھر میں کسی مسلمان کا گلا نہ ہو، کسی کی برائی نہ ہو، کسی عورت کی غیبت نہ ہو، کسی عورت کا گلا نہ ہو، کسی عورت پہ کیچڑ نہ اچھالا جائے، کسی مرد پہ کیچڑ نہ اچھالا جائے، زبان پر خیر کے سوا اور کوئی کلمہ نہ آئے. ہنسی مذاق کا بول اللہ نے اجازت دی، ضرورت کا بول بولو، خیر کا بول بولو، لیکن وہ یوں کرتی ہے، وہ یہ کرتا ہے، اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، اس کو اپنی زبان سے نکال دو، کاٹ دو وہ زبان جو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کے بول بولتی ہے. رب ذوالجلال کی قسم اللہ آپ کے اندر میں ایسی ایمان کی شمع روشن کرے گا کہ سورج کی روشنی بھی اس کے سامنے ماند پڑ جائے گی. لیکن یہ ایک مبارک زندگی ہے جسے سیکھنا پڑتا ہے. یہ توبہ اللہ کو بڑی پسند ہے، دل کی گہرائیوں سے نکلے تو آدمی یوں ہو جاتا ہے جیسے ابھی ماں نے جنم دیا. اب اس کے لیے بھائی نکلنا، عورتیں بھی نام پیش کریں، آپ بھی نام پیش کریں. آج ایک نگر جماعت نکالنی ہے جو ہماری تو اثر کے بعد واپسی ہوگی، لیکن وہ یہاں سے اللہ کی راہ میں نکل جائیں تو اس کے لیے بھی نیتیں کرو، ارادے کرو اور نام لکھاؤ. تیار ہو گئے. بنیاد دو باتوں پر ہے جو اللہ کے نبی نے جاتے ہوئے ارشاد فرمائیں، الصلاه وما ملکت ایمانکم، ایک عبادت اور ایک اخلاق، یا دوسرے معنی میں حقوق اللہ اور حقوق العباد، جس کو عام اصطلاح اور معروف ہے یہ لفظ. تو اللہ کے نبی نے سارا دین دو جملوں میں بیان کیا، الصلاة یہ اللہ کا حق ہے جو بندوں سے پہلے ہے، الصلاة، نماز، صرف نماز مراد نہیں ہے، تمام عبادات مراد، روزہ بھی مقصود ہے، حج بھی، زکوٰۃ مالداروں سے، ذکر، تلاوت، یہ بنیاد بنتی ہے. اسلام شروع ہوتا ہے عبادت سے اور مکمل ہوتا ہے اچھے اخلاق پر. بنی الاسلام والا خمسن کی حدیث بتاتی ہے کہ اسلام شروع کہاں سے ہو رہا ہے. بنیاد اسلام کی بنیاد ہے پانچ باتیں، کلمہ، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ. اور یہ پانچ بنیادیں ہیں، بنیادوں کو گھر نہیں کہتے، کہا جاتا ہے گھر بن رہا ہے. تو یہ بنیادیں بھر کر گھر بننے کا کہ جو آخری مرحلہ ہوتا ہے وہ چھت ہوتی، چھت پڑنے کے بعد اس کو گھر کہا جا سکتا.
تو دوسری حدیث بتلاتی ہے کہ اسلام کی چھت کیا ہے، اسلام کہاں جا کے مکمل ہوتا ہے. تو اللہ کے نبی کا فرمان ہے انما بعث لاتمم مکارم الاخلاق، میں دنیا میں تمہارے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں. تو اخلاق کی تکمیل پر جا کر اسلام کی چھت پڑتی ہے، کیونکہ بنیا میں گھر سے تشبیہ دی ہے حدیث پاک کو، بنیا سے، بنیا کے لفظ میں نا گھر سے تشبیہ ہے. تو گھر کی چھت ڈھونڈنے میں لگا کہ یہ چھت کہاں سے پاؤں، یہ بنیا کا لفظ تو بتاتا ہے کہ یہ بنیاد ہے، اب اس کی چھت کہاں سے ملے گی. تو یہ حدیث میرے سامنے آئی انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، کہ میں تمہارے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں. تو اچھے اخلاق یہ اسلام کی چھت بنتے ہیں، جس کو اللہ کے نبی نے کہا وما ملکت ایمانکم، دو جملوں میں سارا دین بیان کیا، نماز اور غریبوں سے، ماتحتوں سے، غلاموں سے اچھا سلوک. تو صرف غلام مراد نہیں، صرف نوکر غریب مراد نہیں، سب سے اچھا سلوک مراد ہے. لیکن جیسے وہاں نماز سب سے اہم ہے، ایسے بندوں میں غریب طبقہ زیادہ اہم ہے، کہ وہ ان کی ضرورتیں بھی ٹوٹتی ہیں، پستے ہیں، تو ان کا خیال کرنا، ان کو ڈھونڈ کر ان کی ضرورتیں ان تک پہنچانا، اور ان کا احسان مند ہونا، نہ کہ ان پہ احسان جتلانا کہ اسی طرح نال اے کیتا. تو یہ اللہ کے نبی نے جاتے ہوئے سارا دین میرے بھائیوں بہنوں دو جملوں میں بیان کر دیا تھا. ایک عبادت ہے جو مجھے اللہ سے ملاتی ہے، ایک اچھے اخلاق ہیں جس سے میرا معاشرہ خوبصورت بنتا ہے اور میرا لوگوں سے تعلق بنتا ہے. اور اچھے اخلاق ایسی چیز ہے، اگر یہ نہیں ہوگی تو عبادت رد ہو جائے گی، عبادت مردود ہو جائے گی. اور عبادت نہیں ہوگی تو اچھے اخلاق وہ بھی وہ قبول نہیں ہوں گے، کہ جس کی نماز نہیں اس کی شہادت بھی قبول نہیں، بے نمازی شہید بھی ہو جائے تو اس کا شہید ہونا قبول نہیں اللہ کے دربار. تو عبادت کے بغیر اخلاق نہیں، اخلاق کے بغیر عبادت نہیں. لوگوں کا حق مارتا رہا اور ان سے بدتمیز رہا تو نماز، روزہ، حج، زکات دوسرے لے جائیں گے، کرے گا تو صحیح لیکن دوسرے لے جائیں گے. اور لوگوں کے حقوق ادا کرتا اور اللہ کا حق چھوڑ دیا تو یہ اللہ کے دربار میں پہنچیں گے ہی نہیں، قبول ہی نہیں ہوں گے. تو اس لیے یہ دونوں چیزیں بڑی ضروری ہیں، ایک نماز کی فضا قائم ہو، عبادات کی فضا ہو، گھروں میں ذکر، تلاوت، تعلیم کا اہتمام ہو، اور دوسرا آپس میں پیار و محبت اور الفت کی فضا ہو، جس کو بنانا صرف ایک زبان کے اوپر مشتمل، ایک زبان اور ایک دل کا جذبہ. زبان سے برائی نکل جائے اور دل میں سے بغض نکل جائے تو سارا معاشرہ محبت میں تبدیل ہو سکتا ہے. زبان کا تیز بول اور دل کا بغض اور حسد، اس نے معاشرے کو وہ ناہموار کر دیا ہے اور آپس میں ٹکراؤ کی فضا اور صورتحال پیدا کر دی ہے. اللہ تعالیٰ کے محبوب سے پوچھا گیا یا رسول اللہ سب سے بہترین نیکی کون سی ہے، تو آپ نے فرمایا اچھے اخلاق. پھر اس نے پوچھا سب سے بری برائی کیا ہے، تو آپ نے فرمایا بد اخلاقی. تو سارے اخلاق کا خلاصہ تین باتیں ہیں. اللہ کے نبی نے کہا تصل من قطعت وتعطی من حرمت وتعفو عن من ظلمت، جو توڑے اس سے جوڑو، جو محروم کرے اس سے عطا کرو، جو زیادتی کرے اس سے معاف کرو. کہ یہ تین کام تم کرو، جنت الفردوس میں گھر میں تمہیں لے کر دوں گا، کہ میری ضمانت ہے میں تمہیں جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا، تم یہ تین کام کر لو. یہ سارے اخلاق کا خلاصہ ہے، تین کام: توڑنے والے سے جوڑنا، حق نہ دینے والے کو اس کا حق دینا، محروم کرنے والے کو عطا کرنا، اور زیادتی کرنے والے کو معاف کر دینا. یہ تین چیزیں سارے اخلاق کا خلاصہ ہے. تو یک طرفہ چلو، یہ نہ دیکھو کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا، یہ ورقہ پھاڑ دو. پھر نبی نے کہا لا تکونوا اماعتن، احمق نہ بننا، بے وقوف نہ بننا. کیسے یا رسول اللہ؟ کہ یہ مت اخلاق بنانا کہ لوگ اچھا کریں گے تو ہم اچھا کریں گے، لوگ برائی کریں گے تو ہم بھی برائی کریں گے. کہ یہ مت بن، لا تکونوا اماعتن، بے وقوف نہ بن جانا، احمق نہ بن جانا کہ تم یہ اخلاق اپنا لو کہ لوگ اچھا کریں تو تم اچھا کرو، وہ برا کریں تم برا کرو، بلکہ تم ہر حال میں برائی کریں پھر بھی اچھا کرو، اچھائی کریں پھر بھی اچھا کرو. یہ مکارم اخلاق ہیں، یہ اسلامی اخلاق ہیں، یہ ایمان کی آخری چوٹی ہے جس پر چڑھنا بڑا مشکل کام،
آخری درجے کی چیز ہیں مکارم اخلاق، اچھے اخلاق، درگزر، معاف کرنا، ضبط کرنا، سہ جانا، پی جانا، یہ وہ عمل ہے جس پر آپ بڑے بڑے تہجد گزار اور بڑے بڑے روزہ داروں سے آگے چلے جائیں گے. اللہ کے نبی کا ایک فرمان پر آپ غور کریں، اللہ کے نبی فرماتا ہے کہ ان العبد لا یدرک درجۃ القائم باللیل والصائم بالنہار بحسن خلقہ، کہ ایک شخص ساری زندگی تہجد پڑی ایسی کہ عشاء سے فجر کو ملا دیا، اور ساری زندگی رکھے روزے ایسے کہ دو عید کے روزے چھوڑ کر سارا سال روزے رکھے، اور ایسے 60-70 برس گزار گیا، اچھے اخلاق والا اس سے بھی آگے ہوگا، اچھے اخلاق والا اس سے بھی آگے ہوگا. اور یہ ناممکن سی بات ہے، امت میں شاید کوئی 150 آدمی ایسے آئے ہوں جنہوں نے رات ساری جاگ کے گزاری ہو اور دن سارا روزے سے گزارا، ورنہ آدمی کی ہمت اور بس سے باہر کی چیز ہے. لیکن ممکن ہے کسی نے کیا، اور پہلی صدی میں ایسے لوگ آئے جنہوں نے یہ کیا، لیکن ایسے انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں. تو اللہ کا نبی صرف اخلاق کی طاقت بتا رہا ہے کہ تو بے شک فرض پورے کر، نوافل تجھ سے ادا نہیں ہوئے تو اپنے اخلاق اچھے کر لے، تو اتنے بڑے عبادت گزار سے بھی آگے نکل جائے گا. تو یہ کسی کو مسکرا کے دیکھ لینا ہی صدقہ ہے. اب غریب آدمی بھی روز صدقہ کر سکتا ہے، منہ چڑھا کے مت ملو، مسکرا کے ملو. ان تلقا اخاک بوجہ منبسط، کھلے ماتھے اپنے بھائی کو مل، تو یہ بھی اچھے، یہ بھی صدقے کا ثواب. تو بھائی نمازوں کا اہتمام، ذکر و تلاوت کا اہتمام، اور اس کے ساتھ اپنے اخلاق پر نظر، اپنے بچوں کو یہ سکھایا کرو، ان سے کسی کی برائی نہ سنا کرو. اگر آپ سنو گے تو ان میں عادت پڑ جائے گی، اگر آپ سنو گے تو ان کے اندر یہ چیز جڑ پکڑ جائے گی. مت سنو، ان کو ٹھوک دو کن میں، کسی کی برائی ہمارے سامنے مت کرو، آپس میں بھی مت کرو میاں بیوی، اور بچوں کو بھی اس کا عادی بناؤ تو کسی کی کمی تمہارے سامنے بیان نہ کریں، تو آپ کا گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا. ٹھیک ہے نا بھائی؟ درود شریف پڑھو. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على سيدنا ومولانا محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اے کریم اللہ، اے مہربان اللہ، اے شہنشاہ اعظم اللہ، اے وہ ذات جس کے بغیر ہمارا چارہ نہیں اور تجھے ہماری کوئی ضرورت نہیں، میرے مولا تو سمد بے نیاز، ہم میرے مولا محتاج اور نیاز مند، ہم ایک پل بھی میرے مولا تیرے بغیر ہمارا گزارا نہیں. اور تو نہ آسمانوں کا محتاج ہے، نہ تو زمینوں کا محتاج ہے، نہ تو عرش کا محتاج ہے، نہ تو فرش کا محتاج ہے، نہ تو فرشتوں کا محتاج ہے، نہ تو رسولوں کا محتاج ہے. تو میرے مولا ہمارے وصف سے بالا تر ہے، تو ابتدا سے بھی پاک، انتہا سے بھی پاک. میرے مالک ہم تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں، ہم بھٹکے ہوئے ہیں اور یا اللہ تھک چکے ہیں، چل چل غلط راہوں پہ یا اللہ تھک چکے ہیں اور پس چکے ہیں. اے مولا، اے کریم اللہ، اے مہربان اللہ، ہمارے دلوں میں اپنی محبت کی شمع روشن فرما دے. اے کریم مولا، ہم بڑے فقیر ہیں دین کے لحاظ سے، عمر بیت گئی، ایک سجدہ تیری محبت کا ہمیں یاد نہیں کبھی کیا ہو، ایک رکعت میں بڑی لمبی ہے میرے آقا، ہمیں ایک رکوع ایک سجدہ بھی زندگی میں ایسا نظر نہیں آتا جس میں صرف ہم تیرے ہی خیال میں اور تیرے ہی تصور میں جھکے ہوں یا زمین پہ ماتھا ٹیکا ہو. تو باقی ہمارے پاس کیا ہے؟ خالی جھولی ہے، خالی ہاتھ ہیں. تو نے حساب لے لیا تو تیری عزت کی قسم، ہم سارے جہنم میں جا گریں گے. تو نے درگزر فرما دی تو ہمارا کام بن جائے گا، حساب دینے کے ہم قابل نہیں ہیں. میرے مالک، لوگ تھے جنہوں نے تجھے راضی کر کے دکھایا، ہر پل تیری اطاعت میں، ہر سانس تیری فرما برداری میں. میرے مولا، ہم تو تو سمجھاتا رہا، ہم کوئی نہ سمجھے تو بلاتا رہا، ہم کوئی نہ آئے تو نشانیاں دکھاتا رہا. ہم نے آنکھیں بند کر لی، تو نے کائنات کو پیغام دے کر بھیجا، ہم نے وہ پیغام بھی کوئی نہ سنا. ہم اپنی راہوں میں مست رہے، ہم اپنے ڈگر پہ چلتے رہے، اس سے دور ہو کر بڑا دکھ پایا ہے. اے کریم مولا، اے مہربان اللہ،
یہ تیرا سب سے بڑا عطیہ ہے کہ تو کسی مرد عورت کے دل میں اپنی محبت اتار دے اور کسی کے دل کو اپنا عرش بنا دے اے کریم مولا ہم تجھ سے درخواست کرتے ہیں ہم ہیں تو بڑے گندے اور حقیر اور ہمارے دل بھی بڑے غلیظ ہیں اے مولا لیکن ہمارے دلوں کو اپنا عرش بنا دے ہمارے دلوں کو اپنا عرش بنا دے ہمارے دلوں کو اپنا عرش بنا دے ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا فرما دے اپنے رسول کی محبت پیدا فرما دے اعمال کی محبت پیدا فرما دے اے کریم مولا گناہوں سے نفرت دے دے نافرمانیوں کی نفرت دے دے وہ زندگی جو تجھے پسند ہے ہمیں وہ عطا فرما ہم تیری آگ نہیں سہ سکتے ہم تیرا غضب نہیں سہ سکتے ہم تیری نافرمانی نہیں برداشت کر سکتے اے کریم مولا تو اپنے فضل و کرم سے ہمیں وہ زندگی عطا فرما دے اس پر چل کر تو راضی ہو جاتا ہے اے کریم مولا فیصلے تو تیرے چلتے ہیں یا اللہ ہادی تیرا نام ہے ہدایت دینا تیرا کام ہے یا اللہ تو نے نبیوں سے کہہ دیا کہ تو جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتا اے مولا اے کریم ہم تجھ سے تیری صفت ہادی کے طفیل سوال کرتے ہیں آج کی دنیا پھٹی ہوئی ہے کیا کالے کیا گورے زندگی کی ہر عیش میں وہ دکھی انسانیت ہے مولا اتنی آج انسانیت تجھے بھولی ہے اتنا کبھی کسی دور میں نہیں بھولی اتنا آج تجھ سے انسان دور ہوا ہے اتنا کبھی نہیں ہوا اے مولا کریم اب تیرے بغیر یہ اتنے فاصلے ان کو سمیٹا نہیں جا سکتا اب کیا ہماری محنت گیا ہماری تو نمازیں ٹھیک نہیں ہم نے دعوت کا کام کیا کرنا ہمارے پاس تو علم کوئی نہیں ہمارے پاس تقویٰ کوئی نہیں ہمارے پاس اخلاق کوئی نہیں ہمارے پاس درگزر کوئی نہیں ہمارے پاس توازن کوئی نہیں ہمارے پاس تیری محبت کوئی نہیں ہمارے پاس تیرے محبوب کی محبت کوئی نہیں جنت کے شوق نہیں ہے جہنم کے خوف نہیں ہے یا اللہ ہم کیا کریں گے ہم تو آپس میں لڑ رہے ہیں مہربان اللہ تو فیصلہ کر تیرے اتنے بندے جہنم میں جا رہے ہیں اللہ روزانہ کروڑوں انسان بغیر کلمے کے مر جاتے ہیں میرے مولا لاکھوں مسلمان شراب پیتے زنا کرتے مر جاتے ہیں میرے مولا سود کھاتے جھوٹ بولتے قبروں میں چلے جاتے ہیں میرے آقا اے مہربان اللہ تو کرم کر دینا یا اللہ یہ اب ہمارے بس کا نہیں ہے یہ ہمارے ہاتھ میں بھی نہیں ہے یہ تو نبیوں کے ہاتھ میں بھی نہیں ہے تیرے ارادے ہوں تو عمر تو تیرے نبی کو قتل کرنے جا رہا تھا یا اللہ حالانکہ تیرا قرآن کہتا ہے تم ہدایت طلب کرو گے تو میں ہدایت دوں گا نہیں طلب کرو گے نہیں دوں گا تو عمر تو ہدایت کا طالب بن کے نہیں جا رہا تھا وہ تو تیرے نبی کو قتل کرنے جا رہا تھا اس کی تلوار پر لہرا رہی تھی کہ آج میں نے ان کا سر اڑا دینا ہے تیرا ہادی ہونا اس کی طرف متوجہ ہوا وہی تلوار اسلام کی تلوار بن گئی وہ خطاب کا بیٹا فاروق بن گیا اور نبی کے پہلو میں قبر بنا گیا یا اللہ یہ تیرے ہی تو کرم و فضل تھے میرے مولا کہ تو نے قسمیں کھانے والوں کو رضی اللہ عنہ بنا دیا انہوں نے قسمیں کھائی تھی کہ ہم کلمہ نہیں پڑھیں گے تو نے ان کے دل میں کلمہ اتار دیا تو نے حمزہ کے قاتل کو ایمان والا بنا دیا میرے مولا حمزہ کا قاتل ویشی اس کی شکل دیکھ کر میرا نبی زار و زار رویا تھا اور چچا کے دکھ یاد کر کے رویا تھا اللہ تو نے اس کے دل میں ایمان اتار دیا اے کریم مولا ہم تو بس گنہگار ہیں تیرا کلمہ پڑا ہے تجھے ایک جانا ہے تجھے وحدہ لا شریک مانا ہے تیرے حبیب کو تیرا رسول اور آخری رسول مانا ہے تیرے قرآن کو تیری کتاب مانا ہے تیرے فرشتوں پر ایمان لائے تیری کتابوں پر ایمان لائے تقدیر میں ایمان لائے جنت جہنم پہ ایمان لائے یوم حساب پہ ایمان لائے اے کریم مولا ایمان لانے میں یا اللہ ہم نے یا اللہ جیسے تو نے کہا ہم نے ویسے کیا لیکن جب عمل کا وقت آیا تو ہم ہار گئے میرے مولا نفس و شیطان نے ہمیں گرا دیا اور اس کے ہاتھ و شکست کھا گئے ہم یا اللہ اندر کے سارے ارادوں کے باوجود ہم اس بہاؤ میں بہ گئے جس میں نفسانیت ہی نفسانیت ہے شیطانیت ہی شیطانیت ہے اے کریم آقا اب تو ارادہ کرے گا تو جو ہوگا ہماری اس ٹوٹی پھوٹی تبلیغ سے کیا ہوگا میرے مولا تو ارادہ کر تو فیصلہ کر یا اللہ تو فیصلہ کر میرے مولا کیا کالے کیا گورے کیا مالدار کیا فقیر کیا ریگستانوں میں رہنے والے اور کیا سبزہ زاروں میں رہنے والے سب کے اندر کی دنیا ویران ہو چکی ہے اجڑ چکی ہے تیری تلاش میں ہے سکون کی تلاش میں ہے تو اپنے جلوے دکھا دے تو اپنا آپ دکھا دے تو ہمارا بن جا ہمیں دھکے نہ دے ہمیں دھتکار نہ دے ہماری سب سے بڑی ناکامی ہوگی اگر تو ہم سے ناراض ہو گیا ہماری سب سے بڑی ہلاکت ہوگی اگر تو نے ہمیں دھتکار دیا اور مردود کر دیا تو ہم کہیں کہ نہ رہے
میرے مولا اب تیرے رحمت کے توفیل تجھ سے مانگتے جھولی میں کچھ نہیں یہ سادہ بڑا پہنگا ہے مفت تو دیتا نہیں ہے لیکن پھر بولا اگر تو کسی کو دے دے تو تجھے پوچھتا کون ہے یا اللہ ہے کریم بولا ہماری جھولی میں کچھ نہیں ہے ہمارے پلے کچھ نہیں ہے لیکن ہم ایمان کے بازار میں تیری محبت کے خریدار بن کر آئے ہیں تمہارے جیب میں ایک ڈھیلا نہیں ہے میرے مولا ایک کھوٹا سکہ بھی نہیں ہے میرے مولا لیکن ہم تیرے دین کے بازار میں تیری محبت کے خریدار بن کر آئے ہیں تیرے حبیب کی محبت کے خریدار بن کر آئے ہیں جنت کے طلبگار بن کر آئے ہیں جہنم سے پناہ مانگنے میں بن کر آئے ہیں پر ہمارے پلے کچھ نہیں ہے میرے مولا اگر تو پوچھے گے تمہارے پاس ہے کیا کچھ نہیں مولا کچھ نہیں میرے آقا صرف تیری توحید ہے تیرے رسول کی رسالت ہے باقی خالی دامن ہے جھولی خالی ہے میرے اللہ تو ہی ہے نوازنے والا تو ہی ہے سخیوں سے بڑا سخی کریموں سے بڑا کریم شاہوں کا بڑا شہنشاہ تجھے دے کر خوشی ہوتی ہے تو واحد شہنشاہ ہے جو دے کے خوش ہوتا ہے تو واحد شہنشاہ ہے جو سوالیوں کے سوال پر خوش ہوتا ہے یہ سارے سائل تجھ سے مانگ رہے کیا مرد کیا عورت ہم سے راضی ہو جا ہم سے راضی ہو جا اپنی بھی محبت دے اپنے محبوب کی محبت دے ہماری رادوں کو اپنی یاد سے روشن کر دے ہمارے دل کو اپنی اور اپنے رسول کی اطاعت سے خوبصورت بنا دے ہماری کمائیوں میں اپنے حبیب کے مبارک طریقے زندہ کر دے ہماری معاشرت میں مرد و عورت میں اپنے محبوب کے طریقے زندہ کر دے ہمارے حکمران تو خود بکے ہوئے میرے مولا ساری امت کے حکمران ایسے میرے مالک پتھر کی مورتیاں ہیں جیسے ان کے دلوں میں سینوں میں دل ہی کوئی نہیں ہے جب تو ناراض ہوتا ہے تو نکموں کو حکومت دیتا ہے اے کریم مولا تیرے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں ہمیں اہل دل کے حوالے فرما ہمیں تو نیکوں کے حوالے فرما ہمیں ظالموں کے شکنجے سے بچا لے ہمیں فرعونوں کے شکنجے سے بچا لے ہمیں نمرودوں کے شکنجے سے بچا لے ہمیں قارونوں کے شکنجے سے بچا لے ساری دنیا کا رزق زور ہے میرے مولا کروڑوں بچے تیرے محبوب کی امت کے بھوکے سوتے ہیں بھوکے اٹھتے ہیں تیرا نبی تو نماز مختصر کر دیتا تھا جب بچے کا رونا سنتا تھا تو میرے نبی نے کہا بچے کے رونے کی آواز آتی ہے میں نماز چھوٹی کر دیتا ہوں کہ ماں بھاگ کا بچہ سنبھال لے آج کون امت کا یہ حال دیکھے گا اور کون یہ ترس کھائے گا کہ کروڑوں بچے ماؤں کی چھاتیوں میں دودھ ڈھونڈتے نہیں ملتا روٹی ڈھونڈتے ایک نوالا نہیں ملتا اے کریم اللہ قارون لوٹ گیا سارا جگ جہاں تو کچھ کر دے یا اللہ کچھ کر دے یا اللہ کچھ کر دے میرے مولا نہیں کرنا پھر بھی کر دے یا اللہ کوئی فریاد تو سن کوئی آنسو تو پسند فرما کوئی ہائے تو پسند فرما اور امت کے لیے خیر کے فیصلے فرما دنیا اور آخرت کی بھلائی کے فیصلے فرما دنیا اور آخرت کے شر سے ہماری حفاظت فرما جو ہمیں آگے چلے گئے ان کی بخشش فرما دے جو ہم راستے میں ہمیں ایمان میں خاتمہ نصیب فرما اپنی رضا کے فرمانے کے ساتھ ہمیں اپنے پاس بلا جو ہم میں بیمار ہیں صحت عطا فرما جو مقروض ہیں قرض ادا کروا جو لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے جو روٹھے ان کو بلا دے ان کو بنا دے جو پچھڑ گئے ان کو ملا دے میرے مولا جن کو اولاد نہیں انہیں اولاد عطا فرما یا اللہ جن کی جوان انہیں نیک رشتے مقدر فرما یا اللہ جن کے گھر میں نہ چاکی ان کی نہ چاکیاں دور فرما اے کریم مولا جب تیرے دربار میں پیشی ہو تو اولین آخرین کو جمع کرے گا اور تیری جنت آئے گی تیری دوزخ آئے گی پھر تو بزرگوں کو چھٹی کرے گا تو کہے گا ممتاز الیوم ایھا المجرمون آج مجرموں کو الگ کر دیا جائے میرے مولا ہمیں ہتھ کڑی نہ لگوا دینا ہمیں بیڑیاں نہ پہنا دینا ہمیں فرشتے نہ گھسیٹ کے لے جا رہے ہو ہمیں فرشتے نہ گھسیٹ کے لے جا رہے ہو ہمیں آگ کا نوالا نہ بنانا اپنے چہرے کے نور کے توفیل اپنی رحمتوں کے توفیل اور اپنے محبوب کی محبت کے توفیل ہمیں نیک لوگوں کے پیچھے جگہ دے دینا بس بخشش چاہیے ہمیں آگ سے بچا لے ہمیں اپنے غضب سے بچا لے اپنے غیظ سے بچا لے اپنی ناراضگی سے بچا لے یا اللہ تو راضی ہو جا ایسے ہی ہو جا ہم سے اتنا تقوی نہیں بن سکا ہم سے ایسے عمل نہیں تیار ہو سکے جو تیرے دربار میں پیش کرتے میں یہی ٹوٹے پھوٹے چند کوڑیاں ہیں میرے آقا جیسے ہمارا بچہ کاغذ پہ الٹی سیدھی لکیریں لگا کے ابا سے پوچھتا ہے ابا میں نے کیسا لکھا ہے اس کی ماں کہتی تو نے بڑا اچھا لکھا ہے ہماری پہ الٹی سیدھی لکیریں ہیں ہمیں اسی پر شاباش دے رہے اللہ اسی پر شاباش دے رہے میرے مولا ہم سے راضی ہو جا ہمارا یہ ٹوٹا پھوٹا نکلنا قبول فرما جو نکل رہے ہیں ان کا نکلنا قبول فرما یا اللہ جنہوں نے ہمیں ٹھکانا
نعرہ دیا میں اس وادی کی انہیں ان کی نسلوں کو آباد فرما شاد فرما پورے علاقے محلے کو شاد فرما آباد فرما پورے ملک پہ اپنی رحمت کو نازل فرما پورے ملک پہ اپنے کرم کو نازل فرما ہماری ہمارے حدود کی حفاظت فرما جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما زمین کی برکتیں روٹ گئی ہیں ہمیں واپس دلا دے بازاروں کی رونق ختم ہو گئی ہے اسے زندہ فرما دے اسے شریعت کے نظام کے ساتھ زندہ فرما سود کو نکال دے جھوٹ کو نکال دے چوہے اور سٹے کو نکال دے آپس کی نفرتوں کو نکال دے اللہ اللہ تیرا نور تو باقی ہے ہماری بجلیاں ختم ہوئی ہیں تیرا نور تو باقی ہے اپنے غیبی خزانوں سے تو ہمیں بھی نورانی فرما ہمارے ملک کو بھی نور عطا فرما ہمارے پانی روٹ گئے ہمیں پانی عطا فرما ہماری برکتیں روٹ گئی ہمیں برکتیں عطا فرما آج تیرے امت کے غریب بھی پریشان ہیں مالدار بھی پریشان ہیں تو میرے مولا اپنے فضل سے اس نظام کو درست فرما دے درست فرما دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا فی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على النبي الكريم آمين برحمتك يا ارحم الراحمين